अच्छा साहब, रंगमंच कनाडा की मल्टी कल्चरल फखरिया पेशकश आवारगी विद दानिश में आप सबका खैर मकदम। सारी दुनिया में आबाद मेरे करम फरमाओ दोस्तों, अजीज़ों, शागिर्दों और फैंस को जावेद दानिश का कनेडियन आदाब। मेरी जबीन अकीदत सलाम कहती है। टोरंटो की एक यख बस्ता सुबह है। ताज़ा ताज़ा बर्फ पड़ रही है। -6 डिग्री फील्स लाइक -14। बर्फ की सफ़ेद चांदनी हर सू बिछी हुई है, मगर जिंदगी रवां दवां है। मुस्कुराइए कि घंटा भर के लिए सही आप जावेद दानिश के साथ होंगे। आज आपकी मुलाकात एक मल्टी फैसेटेड यानी हमा जहत उर्दू के प्रोफेसर से हुआ चाहती है। खुश मिजाज, खुश बयान और वज़ादार। हर दिल अजीज सिर्फ हिंदो पाक में नहीं बल्कि उर्दू की नई बस्तियों में भी इज्जत व एहतराम से बुलाए जाते हैं, देखे जाते हैं। महजरी अदब पर मौसूफ की खास नज़र और खातिर खाह बेश कीमत काम है। मोहतरम डॉक्टर ख्वाजा इकराम, सेंटर ऑफ इंडियन लैंग्वेजेस, स्कूल ऑफ लैंग्वेज लिटरेचर एंड कल्चर, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी दिल्ली में उर्दू के प्रोफेसर हैं। कोई 30 से ऊपर किताबों के मुसन्निफ। उर्दू ज़बान और अदब के हवाले से आप बैनुल अक़वामी शोहरत के हामिल हैं। दिल्ली से लेकर ताशकंद और तुर्की से लेकर कनाडा तक उर्दू के अदीब और शायरों को आप बड़ी दिलजमई से सोशल मीडिया पर मुतारिफ करा रहे हैं। उन्हें बेहतरीन उस्ताद का इनाम मिल चुका है। सिर्फ कलमकारों में नहीं, शागिर्दों में और तालिब इल्मों में भी बड़ी मोहब्बत की नज़र से देखे जाते हैं। मौसूफ को इल्मी और अदबी कारकर्दगी के एवज इतने इनाम मिल चुके हैं, जो कि थोड़े सा नमूना आप पीछे भी देख रहे होंगे, कि नए इनाम के इस नाम के सिलसिले में अंजुमनों को बड़ी परेशानी लाहक होती है कि कौन सा इनाम दिया जाए। दबीर उर्दू, सफ़ीर उर्दू, महसिन उर्दू, फ़ख्र उर्दू और इम्तियाज़ उर्दू, निशान उर्दू वगैरह वगैरह। मेरे ख्याल में सबसे आला उर्दू अकेडमी का लाख अशरफियों वाला अवार्ड है। इससे दोस्तों को बड़ी खुशफहमी रहती है कि अब हम सबों की दावत का सिलसिला शुरू होगा। आप साबिक एनसीपीएल के डायरेक्टर रहे हैं और मौसूफ ने आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस की शुरुआत और बेशुमार दोस्त दुश्मन एक साथ बनाए। सबसे अहम काविश करवाना सबसे अहम काविश इनकी कोरोना के लॉकडाउन के ज़माने में वर्ल्ड उर्दू एसोसिएशन के प्लेटफॉर्म से महजरी और गैर मुल्की अदीबों और शायरों का तारुफी सिलसिला शुरू किया गया कराया। उर्दू के ऑनलाइन प्रोग्राम में ये अव्वलियत का दर्जा हासिल रखता है। आइए मौसूफ का इस्तकबाल एक मुनफरिद शेर से करते हैं। मैंने कहा खराब हूँ गर्दिश चश्म मस्त से, उसने कहा कि रक्स कर सारा जहां खराब है। वेलकम टू आवारगी विद दानिश, सीजन 4, 208 एपिसोड। मोहतरम प्रोफेसर ख्वाजा इकराम भाई, आदाब, मिजाज ग्रामी। अस्सलाम वालेकुम। बहुत वालेकुम। शुक्रिया। मैं अल्हम्दुलिल्लाह बखैर हूँ। कैसे मिजाज हैं आपके? ठीक है, बिल्कुल खैर? बिल्कुल ठीक, और बहुत सारे दोस्त मुंतजिर हैं आपके। इससे पहले कि हम गुफ्तो शनीद में गुम हो जाएं, आइए पहले आपकी चंद दिलचस्प तस्वीरें शेयर करते हैं। उसके बाद बात आगे बढ़ेगी। और जनाब, खुश आमदीद। वाह, ये तस्वीर साहब देखिए, हमने बहुत ढूंढ के निकाली है। इसके बारे में बताएं। ये मेरा ख्याल है कि एमए के दौरान की ये तस्वीर है। और जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में एक रवायत थी। अच्छी बात यह है कि हम उस वक्त उर्दू के जितने तालिब इल्म थे, हिंदुस्तानी ज़बानों का मरकज़, जब हम लोगों ने एडमिशन लिया उस वक्त वहाँ इंटेक जो थी जी। वो
10 اور 12 ہوا کرتے تھے، بڑھتے بڑھتے یہ 20 اور 25 تک آئی، اور میرے بیچ میں تقریباً 20 طالب علم تھے، اور اس میں ایک تو شہریار دکھ رہے ہیں، اس کے بعد میں ہوں، پھر ڈاکٹر شمس اقبال ہیں، اور ڈاکٹر ظفر اسلم ہیں۔ یہ عید کے ہر سال ہم لوگ رمضان میں عید ملن کا پروگرام کرتے تھے، اور یہ ہمارے بیچ نے ہی شروع کیا۔ اس میں کئی نام لیے جا سکتے ہیں، میرا بھی نام لیا جا سکتا ہے، شکیل خان کا نام لیا جا سکتا ہے، کئی احباب ہیں جنہوں نے مل کر کے یہ جے این یو کے کیمپس میں عید ملن کا ایک سلسلہ شروع کیا۔ میرا خیال ہے یہ وہی عید ملن کی تصویر ہے جس میں ایک ساتھ ہم لوگ، یا تو یہ تصویر ہوگی، مجھے یاد ہی نہیں آپ کو کیسے ملی ہے، یہ بہتر آپ جانتے ہیں، یا عین ممکن ہے کہ ہم جواہر لال نہرو یونیورسٹی کے جتنے ہاسٹلس ہیں، تو ان ہاسٹلوں میں فروری اور مارچ کے مہینے میں جو اسپرنگ کا سیزن ہوتا ہے، اس میں ہاسٹل نائٹ ہوا کرتا تھا۔ وہ ہاسٹل نائٹ ایک طرح سے بڑی اچھی تقریب ہوتی تھی دوستوں کو سے ملنے کا اور احباب کو مدعو کرنے، تو عموماً ہم لوگ ایک کہیں نہ کہیں ایک دوسرے کے ساتھ ہوا کرتے تھے۔ تو یہ مجھے یاد آتا ہے، یا تو یہ کسی ہاسٹل نائٹ کی تصویر ہے، یا پھر عید ملن کی تصویر ہے، لیکن یہ تصویر آپ نے ڈھونڈ نکالی کہیں سے، ماشاء اللہ، بہت یہ تو میرے امپورٹنٹ، پاس بھی نہیں ہے۔ ماشاء اللہ۔ اچھا صاحب، یہ بھی امپورٹنٹ تصویر ہے، اس کے بارے میں بتائیں۔ دیکھیے، یہ اس تصویر میں ہمارے بہت ہی عزیز شاگرد بھی کہیے، کلیگ بھی کہیے، دوست اور چھوٹا بھائی ڈاکٹر نصیب علی ہیں، جو صاحب کھڑے دکھ رہے ہیں۔ ہاں، یہ انہوں نے ابھی جواہر لال نہرو یونیورسٹی میں ویسے اسسٹنٹ پروفیسر کی جوائن کیا ہے، اور شاہ عنایت ملک کے یہ شاگرد ہیں، اور جموں ہمیشہ آنا جانا ہوا کرتا تھا، تو ان سے ملاقات رہی، اور برابر میں جو چارپائی میں بیٹھے ہیں، بالکل ایک علامت ہیں، پوری تہذیب کے ساتھ بیٹھے، یہ ان کے والد محترم ہیں، اچھا کافی ضعیف ہیں، بہت ان کی خواہش تھی کہ میں ان سے ملوں، تو اچھا، اتفاق سے جموں کسی ایک پروگرام میں گیا تھا، تو یہ اپنے گھر لے کے گئے اور ان سے ملاقات کا شرف حاصل ہوا۔ یہ ان کے والد محترم ہیں، اور یہ دیکھیے کہ ایک روایتی لباس میں یہ موجود ہیں، وہ پگڑی اور وہ پورا کپڑا۔ اچھا اچھا، کیا بات ہے، واہ واہ، یہ ڈاکٹر شمس اقبال جب ڈائریکٹر ہوئے، تو ظاہر ہے ہم سے ایک سال وہ جونیئر تھے، لیکن ہم دونوں ساتھ ساتھ رہے، بہت سرگرمیوں میں بہت ساتھ ساتھ رہے، بہت ہی ڈائنامک ہیں، این بی ٹی میں بہت کام کیا۔ بات ابھی جواہر لال نہرو یونیورسٹی میں ہم لوگوں نے سہ روزہ ایک پروگرام کیا، اور اس کا موضوع تھا کہ موجودہ ادب کا تحقیقی، تنقیدی اور تخلیقی منظرنامہ۔ تو واہ، پورے ہندوستان سے اہم لوگوں کو ہم نے مدعو کیا، ظاہر ہے بہت سارے لوگ چھوٹ گئے ہوں گے، لیکن سہ روزہ پروگرام میں اتنے ہی لوگوں کو بلایا جا سکتا تھا۔ تو یہ انوگرل پروگرام کی تصویر ہے، یہ تو ابھی کی تصویر ہے، اس لیے مجھے یاد ہے۔ تو ایک طرح سے شمس اقبال کا استقبال بھی تھا، اچھا، اور یہ اس پروگرام کی ابتدا تھی۔ بہت اچھی تصویر ہے صاحب، اس پہ 300 کمنٹ، 300 سے زیادہ کمنٹ ہیں، 300 تو ماشاء صرف دل کا اللہ، ہدیہ پیش کر رہے ہیں لوگ آپ کو، وہ ہے۔ چلیے، بہت شکریہ آپ کا، آپ کی محبتوں کا۔ آپ کی بے شمار کتابوں میں صرف یہی تصویر ایک ملی ہے جی، تو حالانکہ میرے ویب سائٹ پہ تمام چیزیں موجود ہیں، ریختہ بھی موجود ہیں، اچھا، اور کائف پہ بھی موجود ہیں، ہم، اور اینی ہاؤ یہ کتابیں تقریباً ہر جگہ موجود ہیں۔ جی جی، یہ سب سے اہم کتاب جو ہم نے، ہم، یہ ہے اردو سفر ناموں میں ہندوستانی تہذیب و ثقافت۔ یہ ایک بین الاقوامی سیمینار ہم نے کرایا تھا جواہر لال نہرو یونیورسٹی کی طرف سے، یہ 2012 کی بات ہے، 12 میں، فروری یا ہاں، اور اس میں دنیا بھر سے بہت سارے ادیب اور آئے تھے، ان تمام مضامین کا یہ مجموعہ ہے، اور یہ بہت ہی اہم کتاب ہے۔ میرا خیال ہے یہ پہلی کتاب ہے جس میں تقریباً 700 صفحات کی کتاب ہے، جس میں تمام اردو سفر نامے جس میں ہندوستان کا ذکر ہے، کم و بیش تمام پہ گفتگو ہوئی ہے۔ ہاں اس میں میرا ذکر تو ہے، مگر میری بدقسمتی میں جا نہیں سکا تھا، آپ نے بلایا تھا مجھے، مجھے مجھے یاد ہے، یاد ہاں ہے نہیں جا آپ سکا کا تھا، ہاں ذکر ہے، لیکن اس میں مقدمے میں آپ کا ذکر ہے۔ ہاں، بالکل، بہت اچھی، اسی طرح سے جاوید بھائی، ہم، یہ رزمیہ ادب پہ جو کتاب ہے جو پہلے گزری، دیکھیے اردو میں رزمیہ ادب ہم مرثیہ کو مانتے ہیں، میں نے اردو، عربی، فارسی، ان تینوں زبانوں میں رزمیہ ادب کس طرح سے ہے، اس پر بہت ہی بھرپور مقالے موجود ہیں۔ میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ رزمیہ اردو میں رزمیہ ادب کے حوالے سے بیک وقت اردو، فارسی، عربی میں کوئی کتاب نہیں، یہ پہلی کتاب ہے، اور یہ بھی پروسیڈنگ ہے میرے بین الاقوامی سیمینار کا۔ یہ 2018 میں نے یہ کرونا سے پہلے۔ کرونا سے پہلے کیا تھا، واہ، اچھا نا،
صوفی کانفرنس ہرات افغانستان، یہ دو سو हाँ, اٹھارہ میں افغانستان جانے کی ہمت آپ نے کیسے کی؟ यही हैरत है। वो उसकी वजह ये थी कि हुकूमत हिंद ने बाज़ाब्ता मेज़बानी की थी, और जो इसके रूह रवां थे प्रोफेसर अख्तर हुसैन, जो यहाँ जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में फारसी के उस्ताद हैं, और उन्होंने राब्ता किया वहाँ की हुकूमत से और यहाँ की। तो दोनों के इश्तराक से ये हुआ। और اچھا ये दरअसल हिंदुस्तान और अजमेर के, हेरात और अजमेर के दरमियान सूफी कॉरिडोर के तौर पर ये हुआ। और यकीन वहाँ जाना एक कार धारत वाला मामला था। लेकिन میریکل चूंकि हाँ, जेएनयू के ही एक तालिब इल्म थे जो फारसी के, वो वहाँ कॉन्सर्ट जनरल थे हेरात। اچھا तो हम लोग उसी में ही रुके, और वो तमाम तर इंतजाम उन्हें सिक्योरिटी के और तमाम चीज़ों के, सलमा डैम तक गए। और सबसे बड़ी बात ये थी कि हिंदुस्तान में जो बड़ा सिलसिला है, चिश्तिया सिलसिला, हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, तो चिश्त तक हम लोग गए और हेलीकॉप्टर से ये लेके गए थे। ارے और واہ वहाँ पहुँचना नामुमकिन था, आम आदमी पहुँच ही नहीं सकता था। लेकिन اچھا बड़ी बात ये हुई कि इसका मतलब ये तो पहले हेरात में हुआ, उसमें बहुत सारे मिनिस्टर्स भी मौजूद थे, सब थे। फिर उन तमाम लोग को यहाँ बुलाया गया जो अजमेर शरीफ में हुआ था दूसरा ऐसे। फिर ये واہ सिलसिला उसमें कोविड के बाद खत्म हो गया। वरना इरादा ये था कि हर साल हो, लेकिन अब ये कहाँ मुमकिन हो सकता है, ये तमाम चीज़ें बदलती रहती ویری امپورٹنٹ واہ हैं। बहुत अच्छा चल रहा था سنگاپور ये। ایجوکیشن سمٹ हाँ, ये दरअसल जब मैं नेशनल काउंसिल फॉर प्रमोशन ऑफ उर्दू लैंग्वेज में डायरेक्टर था, तो उस ज़माने में सिंगापुर में एक एजुकेशन समिट थी। तो हुकूमत हिंद ने मुझे नुमाइंदा बना करके, मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी ने मुझे नुमाइंदा बना करके भेजा था। तो हिंदुस्तान से हम 3 लोग थे, एक मैं था, और उस वक्त इफ्लू के, इंग्लिश एंड फॉरेन लैंग्वेज यूनिवर्सिटी उस वक्त हुआ करती थी हैदराबाद, उसकी वाइस चांसलर वो मौजूद थी, और एक साहब और थे जो मिनिस्ट्री से थे। तो ये 2 दिन की कॉन्फ्रेंस थी। उसमें मैंने देखा कि चाइना का बड़ा दबदबा था। यानी इतना पूरे 3 दिन के इस समिट में मजमूई तौर पर मैंने ये देखा कि हुकूमत चाइना का उसमें काफ़ी जलवा रहा, रंग बहुत नुमाया नजर आया। लेकिन वो मिनिस्ट्री की बात थी, बहुत इन्होंने ज़ियाफत की, अच्छा समझा। ये आप ماریشس जानते ہیں, आप तो जा चुके हैं, हमारे आपके दोस्त हैं عادل بھائی महात्मा गांधी इंस्टीट्यूट में डॉक्टर आसिफ। آصف بھائی हाँ, इकबाल पर सेमिनार हुआ था। मैं ہم، मॉरिशस कई बार जा चुका, उनमें से آپ ये تو بہت بات 2018 جائے हाँ, इकबाल पर जो सेमिनार था उसमें بہت اچھا बहुत- واہ ये बहुत दिलचस्प। بہت دلچسپ تاشقند अच्छा, दिलचस्प इसलिए है कि ये प्रोफेसर गुलचेहरा रुखसीवा इनका नाम है, अभी वाइस चांसलर हैं। और ये ताशका, आप तो जा चुके हैं, आप میں جا मुलाकात چکا ہوں आपकी हुई है। हाँ, तो ये हिंदुस्तान आई उस जमाने में। और इत्तेफाक है कि उस जमाने में हैदराबाद में रोहित वेमुला का वाकया हुआ था, और कई चीज़ें एक साथ हुई थी। तो पूरे कैंपस में, और फिर वो क्या क्या हंगामे थे, पूरा कैंपस ही बंद था, लॉकडाउन था बिल्कुल। अच्छा, इनका मामला ये था कि आई थी और ये इरादा था कि वाइस चांसलर से मुलाकात होगी, मुआहदे होंगे। लेकिन अब जाहिर है कैंपस में एंट्री तो मुश्किल ही थी। तो फिर सामने हमारे घर के बहुत नज़दीकी मॉल है, वहाँ एक रेस्टोरेंट में हमने मुलाकात की उनसे। और اوہو वो ताशकंद से मेरे लिए तोहफा लेके आई थी। मैं वाकई उनका बहुत शुक्रगुजार हूँ। फिर हम लोगों ने गुफ्तगू की, और उनसे वो तमाम कागजात लिए, और वो फिर यूनिवर्सिटी को जमा किया। और वो बहुत अच्छी पेशरफ्त रही इन दोनों यूनिवर्सिटीज़ के दरमियान। مگر صاحب مجھے بھی ایک یہ میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو تحفے یہ لوگ دیتے ہیں یہ हाँ, زبردست پلیکس اور بہت زبردست. ہمارے یہاں ایسا نہیں ہے صاحب، آپ لوگوں بھی ایسا کچھ کیجیے. اب آپ کے یہاں جو کہ وہ ٹرافیز دی बड़े جاتی ہیں. एहतमाम से देखिए, मैं अभी भी गया था ताशकंद तब भी। अच्छा, अब जाहिर है कि हम लोग भी अपने तौर पर जो भी टोकन होता है ये तो हो सकता है, लेकिन उन्होंने बाकायदा एक बॉक्स में इसको बनवा باکس करके। ہی اس قدر خوبصورت ہے. جی ہاں. हम्म, جی हाँ, वो मैंने अपने ड्राइंग रूम में लगा रखा है इसको। ہاں بہت خوبصورت بہت बहुत خوبصورت खूबसूरत तोहफा है और बहुत यादगार है। और بہت. एक वाइस चांसलर जो, अच्छा उसकी वजह क्या है, उसकी वजह ये है कि जब मैं पहली दफ़ा विजिटिंग प्रोफेसर के तौर पर ताशकंद गया, तो वहाँ से एक मुहैया प्रोफेसर मुहैया अब्दुलरहमान हुआ بھیا साहिबा, عبدالرحمان جی. हाँ, उन्होंने बाकायदा एक प्रोजेक्ट की पेशकश की, और ये कहा कि यहाँ हम उर्दू के तालिब इल्मों को पढ़ाते हैं, तो अगर मुमकिन हो तो हम दोनों मिलके तमाम उर्दू शोरा के हवाले से एक एंथोलॉजी तैयार करें। तो वो हम लोगों ने एंथोलॉजी तैयार की उर्दू शायरी के नाम से, उर्दू, उर्दू اچھا शोरा का तारुफ और शायरी।
تو वाह। یہ وہاں کے نصاب میں داخل ہے جو ہم دونوں نے مشترکہ طور پر لکھا۔ تو वही- غائبانہ یہ مجھے جانتی تھی، جب میں وہاں وزٹنگ پروفیسر تھا اس وقت یہ وی سی نہیں تھی، لیکن بعد میں جب وی سی بنی تو ان کو معلوم تھا کہ میں وہاں گیا اور کئی کام ہم نے کیے وہاں کے لیے، کئی سیمینار وہاں کے اساتذہ کے ساتھ کیے، کئی طالب علموں کے ساتھ کئی ورکشاپ آرگنائز کیا، تو یہ انہیں معلوم تھا۔ تو مہیا صاحبہ بھی تشریف لائی تھی، تو ان کے توسط سے یہ ملاقات رہی، اور اب یہ ملاقات مستقل ہوتی رہی، بارہا ملاقات اب ہوئی ہے ان سے، ہندوستان میں वेरी بھی गुड पीपल, बहुत अच्छे लोग, बड़े प्यारे लोग। اور بہت अच्छा ये भी یہ بہت ہی آپ पुरानी سب کو तस्वीर। جانتے ہیں، اور وہ بہت نایاب ہے۔ ایک تو لڈملا صاحبہ ہیں، मिला वसीलेवा। ہاں، دوسری جانب चिकन भाई। ہاں اپنے وہ ہیں صابر گدڑ، साबिर साबिर भाई। بہت اچھے मॉरिशस شاعر के हैं। بھی ہیں، हाँ जी। اور किताब تو भी इनकी अच्छी जी। हाँ। یہ ہماری ملاقات ایک تیسری عالمی کانفرنس ہوئی تھی وہاں ماریشس میں، ہے نا؟ تو یہ وہاں کی غالباً تصویر ہوئی وہیں ہوئی۔ पता नहीं लुदमिला हैं या चली गई या ابھی ہیں میری بات हैं। ہوتے ہو رہی ہے۔ अच्छा انہوں نے अच्छा। بڑا کام کیا، میجری बहुत ادب پہ काम। ایک کتاب انہوں نے لکھی جو رشین میں لکھی، پھر हाँ। اب وہ ناصر ملک صاحب اس کا ترجمہ کر رہے ہیں اردو میں، हम्म। اور اس کا کچھ حصہ انگریزی میں بھی لکھ کے انہوں نے اس میں تقریباً تمام جن سے رابطے میں یہ رہی ہیں، تو باضابطہ ڈائسپورا، اردو ڈائسپورا کے نام سے رشیا میں نے کتاب لکھی، وہ انہوں نے جب ہندوستان میں نے ان کو بلایا، اب جے این یو میں ان کا لیکچر رکھا، تو انہوں نے وہ کتاب مجھے عطا کی، اور وہ کتاب میرے پاس ہے، رشین میں ہے لیکن میں تو نہیں پڑھ سکتا، لیکن ہے بہت اہم کتاب، اب وہ बहुत है। اردو میں بھی اللہ قریب آنے والی، بہت کام کر رہی ہیں، اور اچھی بات ہے، صحت و سلامتی کے ساتھ ہیں، عین ممکن ہے کہ عالمی کانفرنس میں آئیں، अच्छा अच्छा। آنا چاہیے، کیونکہ آنا چاہیے۔ کافی عرصے سے میرا کانٹیکٹ نہیں ہے ان سے، تو مجھے پتہ نہیں تھا کہ یہ ہیں یہ چلی گئی۔ اور ہیں، اردو کی تقریر کے معاملے میں خواجہ بھائی یہ رشن گوپی چند نارنگ ہیں اس کہ میں کوئی شبہ نہیں، اور کیا تلفظ کیا ہے۔ خوبصورت اچھا، تھا۔ مجھے یاد ہے کہ جے این یو میں جب ایک لیکچر کے لیے میں نے ان کو بلایا، خوبصورت گفتگو کرتی ہیں، لب و لہجہ بہت اچھا ہے، بہت اچھا۔ اور اتنا تجربہ ہے، اور اتنے بڑے لوگوں کے ساتھ رہ چکے ہیں۔ اپنی تقریر جب انہوں نے اس شعر پہ ختم کی تو لوگوں نے تو تالیاں بجاتے رہ گئے منٹوں کو، کہ اب تو جاتے ہیں میں کدے سے میر، پھر ملیں گے اگر خدا، خدا ہے نا؟ کیا بات ہے۔ کیا خوبصورت واہ بجسا شعر کہا تھا انہوں واہ واہ واہ۔ نے، دیکھیے خدا کب ملواتا ہے ان سے۔ اچھا یہ تمل جناب میل بشارم ہے نا؟ اچھا، یہ دیکھیے جاوید بھائی، ہم کہتے ہیں جنوب میں اردو کا ایک وہ شاہراہ ہے جہاں پر آپ دیکھیے میل بشارم ہے، ولور ہے نا؟ یہ پورا کا پورا اس شاہراہ کے کنارے بسا ہوا، اور پوری آبادی ہے اردو والوں، کئی کالجز ہیں، اور یہ کہاں ہے؟ ہاں عبدالحکیم کالج ہے، وہاں بھی اردو کا شعبہ ہے، بڑا شعبہ ہے، اور انہوں نے مذہبی ادب پر پروگرام کیا تھا کہ اردو میں مذہبی ادب کیا ہے، اس حوالے سے میں وہاں جا کے بہت خوش ہوا کہ مجھے نہیں معلوم تھا، میں نے کتابوں میں پڑھا تھا کہ نام آمبور، میل وشارم، ولور، یہ سارے کے سارے ساری وہ جگہ پورے اردو کا ایک ہی بیلٹ۔ سڑک پہ ہے نا، اور وہ بیلٹ ہے پورا کا پورا جی اردو جی۔ کا، اور وہ وہی لب و لہجہ ہے جو حیدرآباد کے لب و ہاں لہجے جی سے بہت ملتا جلتا ہے، چونکہ ملتا جلتا۔ آندھرا سے، ہاں آندھرا جی پردیش سے، اب تو آندھرا پردیش ہو گیا، آندھرا پردیش سے نزدیک، بہت نزدیک تک ہے، جی۔ تو ہر اعتبار سے، رسم و رواج کے اعتبار سے بھی، زبان کے اعتبار سے بھی، میں نہیں واقعی بڑے مبارکباد پیش کرتا ہوں ان لوگوں نہیں کو جو حضرت، اردو رکھے ہیں۔ یہ یہ تصویر تو خواجہ بھائی ہم نے اس لیے لگائی ہے کہ آپ سے یہ پوچھیں کہ یہ چادر جو آپ کو ملی ہے، ایسی چادریں دلی والے کیوں نہیں دیتے ہیں؟ یہ زبردست بھائی، کیا خوبصورت شال ہے، دیکھیے ذرا، سمجھے ذرا۔ اور بہت یہ لوگ محبت سے پیش آتے ہیں، اور ہاں بہت ہی مہمانوں کی خاطرداری کرتے ہیں، بہت عزت افزائی کرتے نہیں، ہیں، میں واقعی خاطرداری آپ بھی بہت کرتے ہیں، مگر میں تو چادر پہ اٹکا ہوا ہوں یہ جو شال انہوں نے آپ دیا ہے، کیا خوبصورت شال ہے، دیکھیے صاحب۔ یہ واہ واہ۔ دیکھیے، ہاں، وہاں جو ہے نا وہ شال جو دیتے ہیں وہ بڑے چمکیلے ہوتے ہیں، اور بہت بہت اچھے، ہی خوش رنگ ہوتے ہیں، ہے نا؟ بہت اچھے، بہت بہت اچھے، ہی خوش رنگ چادر، ونڈرفل جی۔ بھائی، واہ نیلوفر۔ نیلوفر سے آپ مل چکے ہیں، جی ہاں اب دیکھیے مجھے بھی نیلوفر کو بہت خوش رنگ چادر ہاں دی۔ بالکل۔ تو یہ آپ اور لوگوں نے دی تھی؟ جی جی، ہمارے وہاں ابھی آئے اچھا 2 3 مہینے ہاں پہلے، ابھی تو آئی وہ ہوئی تھی۔ اچھا اچھا، تو یہ پتہ چلا کہ آپ مردوں کو جو ہے وہ سفید چادر سے ٹرخا دیتے ہیں۔ بیوٹیفل بیوٹیفل۔ اچھا، نیلوفر بھی بہت کام کر رہی ہیں آج کل، نیلوفر تو بڑا کام کر رہی ہے، بہت اچھی۔ ہاں، ہو گئی ہیں اور اردو ہندی کی۔ تاشقند جب میں گیا وہاں، یہ ڈرامہ ہم نے آٹزم والے ڈرامے پہ تفصیلی آپ کو بات بتائیں گے، اس کا ہوں،
ازبک میں ترجمہ وہاں ہوا پھر. جی صاحب. اچھا ہوں. اچھا. شراف اچھا مرزا مجھے صاحب. اس سفر نامے کا ترجمہ ازبک میں وہاں مہیا عبدالرحمان نوح صاحبہ نے کی، جو ہوں. امام بخاری کے ملک میں چند روز ہیں. وہ واہ اب واہ واہ. باضابطہ نصاب میں شامل رکھا ہوا، ارے واہ. اور طالب علموں کو جو وہ حصہ جو وہاں ٹرانسلیشن کا ہے تو انہوں نے بھی اس میں شامل رکھا ہے، اس ہوں. کتاب سے ترجمہ کرواتے ہیں. اچھا ان کو بہت اچھا لگا کہ ہماری اپنی کیا نظر تھی دیکھنے کی، اور ہم نے کس طرح سے واہ. تاشکند کے لوگوں کو دیکھا، تو وہ ذرا ان کو اچھا لگتا ہے تو انہوں نے شامل کیا. میں تو شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اس چیز کو شامل ہوں. بلکہ ان کی ایک اسٹوڈنٹ نے ہماری ایک اور کتاب جو کہ شمس اقبال بھائی نے NBT سے چھاپی، پرندوں کی ہنگامی سبھا، وہ بھی جی. ازبک میں ترجمہ کیا ان لوگوں نے. جی صاحب. اچھا ویری گڈ. اچھا یہی میں چاہتا ہوں، دیکھیے میرا مقصد یہی ہے ہمیشہ کہ ان کے درمیان اشتراک. بالکل. جب اشتراک ہوگا تو کام ہوگا، اگر تبھی کام اشتراک نہیں ہوگا تو کیسے کام ہو سکتا کام کیسے ہوگا. ہے؟ تو جب تک دیکھیے یہ تمام وہ لوگ ہیں، میں چلیے آگے میں بات کروں گا، کریں وہ گے. لوگ ہیں جن کی خدمات کا اعتراف کبھی کیا ہی نہیں. نہیں کیا. کتنے لوگ آئے گئے، آتے ہی میں نے کم سے کم 10-12 مضامین لکھے کہ مشرق وسطیٰ میں اردو اور ہندی کی کیا کیا صورتحال ہو. کیا ہے. ہم لوگ ہیں واہ. جو بڑے بڑے لوگ، اور ابھی میں تاشکند کے اردو اساتذہ کی بے انتہا خدمات. آپ ان سے ملے ہوں گے تاش مرزا صاحب سے. ہاں تاش تنہا محل. آدمی انجمن ہے بھائی، ہاں. انجمن ہے، اور بہت. اتنے بڑے کام کیے. تو میں ان پر ریسرچ کروا رہا ہوں کہ واہ تاشکند کی اردو اساتذہ کی علمی اور ادبی خدمات. واہ واہ واہ. بہت. یہ تصویر بتائیے صاحب، یہ بزرگ کون ہے؟ یہ ماہر اقبال جو ہیں ہندوستان میں ایک ہی نام ہے، پروفیسر عبدالحق صاحب. اچھا یہ عبدالحق صاحب یہی ہیں. او ہو. واہ. اچھا یہ اقبالیات کے حوالے سے ایک پروگرام، اور میرا خیال ہے یہ ایمبیسی میں تھا پروگرام یا کسی ہوٹل میں، یہ پروفیسر اختر حسین نے کرایا تھا. اچھا. تو اس کتاب کی رسم اجرا تھی اور اقبال کے حوالے سے گفتگو تھی. تو اس میں شمس بھی موجود تھے، میں بھی موجود تھا. یہ پروفیسر عبدالحق صاحب نورانی چہرہ، بہت ہمارے اچھا. موسیقی ہوں. پہلی دفعہ دلی یونیورسٹی میں، میری پہلی ملازمت دلی یونیورسٹی میں، اور یہ اس وقت صدر شعبہ تھے. انہوں نے ہی ظاہر ہے ان کی مہربانیوں سے ہوا. تو ہوں. 5 سال جب میں وہاں دہلی یونیورسٹی میں رہا، تو اور چونکہ اس میں ایک شرط تھی کہ اردو کے ساتھ فارسی جاننے والا ہو، تو اتفاق سے میں فارسی جانتا تھا. فارسی میں میری 2 کتابیں بھی ہیں. نہیں ان تو سے ملا ہوا میں بھول گیا تھا جی، جب دہلی میں تھے یہ. ہاں آ، ہاں. ہاں تو چونکہ ابھی شکل و صباحت تبدیل ہو گئی، ہاں اور شکل میں. داڑھی رکھ لی، پہلے داڑھی نہیں رکھتے تھے داڑھی ہے نہیں نا. تھی پہلے جی ہاں. ہاں اور معمر ہو گئے، تقریباً اب 80 سال کے ہونے والے ہیں. 80 سال کے وہ ہو گئے. اچھا. 70-75 کے ہیں، اور واہ. الحمدللہ بہت ایکٹیو ہیں. اور ابھی بھی ایکٹیو. اقبال اکیڈمی جو ہندوستان میں ہے، وہ ہر ماہ کوئی بڑا پروگرام یہ کراتے رہتے ہیں اقبال اکیڈمی. واہ. ماشاء اللہ. یہ جناب آپ کے ہمارے دوست ہیں اخلاق خان صاحب. یہ تحفہ کون کس کو دے رہا ہے؟ یہ اخلاق صاحب مجھے پیش کریں، ان کی کتاب ہے، اور ساتھ میں یہ قزاقستان سے کچھ اساتذہ آئے تھے، اچھا اچھا. قربانوف وغیرہ. ہوں. تو اس موقع سے ایک ان کا استقبالیہ پروگرام رکھا گیا، میں بھی شریک رہا اس میں. اچھا تو اچھا. اس زمانے میں کتابوں کے لین دین بہت ہوئی، انہوں نے بھی کتابیں پیش کی، اور واہ. یہ مجھے بھی انہوں نے عطا کیا. جو وہ احباب آئے تھے جو قزاقستان سے، یہ وہ تصویر. آپ نے پتہ نہیں کہاں کہاں سے خوب گودزن کرتے ہیں. یہ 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 دیکھیے صاحب. ہوں. واہ. یہ جناب ابھی حال کی تصویر ہے. گزشتہ سال جون میں اور میری وائف دونوں ہم لوگ تاشکند گئے تھے. اچھا. تو ایک ادبی پروگرام تھا یونیورسٹی میں، باقی ہماری سیر و تفریح تھی. یہ اصل اب یہ ذرا معلوم ہونا چاہیے سامعین کو بھی. یہ مخلصہ صاحبہ ہیں، یہ صدر تھیں، صدر اردو زبان اور. اچھا وہ ہوا کہ جب یہ تاشکند اسٹیٹ انسٹیٹیوٹ آف اورینٹل اسٹڈیز تھا، پھر وہ تاشکند اسٹیٹ یونیورسٹی آف اورینٹل اسٹڈیز میں تبدیل ہوا. ہوں. ٹھیک ہے، تبدیل ہونے کے بعد وہاں ان تمام شعبوں کو، ہندی کا، اردو کا، ٹرانسلیشن کا، ان کو ایک ساتھ ملا دیا گیا ہے نا؟ نہیں، پہلے الگ الگ کیا گیا. الگ الگ اور کہاں. اردو کے شعبے کا نام رکھا گیا اردو اینڈ پاکستان اسٹڈیز، ہے نا. ہوں. تو ہوں. میں نے ان سے کہا تھا کہ آپ کو محدود کر دیا اس کو. ہوں. تو یہ جب میں گیا تھا اس وقت وہ شعبہ موجود تھا اردو اینڈ پاکستان اسٹڈیز. تو شعبہ اردو کے پورے نیلوفر کا جو شعبہ تھا اس وقت صدر تھی، انہوں نے 2 پروگرام ہمارے ہوئے تھے. یہ مخلصہ کا پروگرام آخری دن تھا، اس سے پہلے نیلوفر کا تھا. ان دونوں نے استقبالیہ دیا، اور یہ نیلوفر صاحب، یہ مخلصہ صاحبہ نے بڑی خوبصورت یہ تحفہ پیش کیا، اور کئی لوگوں نے دیا. اتنے تحائف
یہ لانا بھی مشکل ہو گیا ہے हाँ, بہت. یہ وہاں کی خطاطی کا خاص نمونہ वाह. ہے. اور یہ مختصر مجھے نام ابھی اتفاق سے نہیں یاد آ رہا ہے. وہاں اردو کے ایک بہت ہی معروف استاد ہیں. بے شمار ان کی ادبی خدمات ہیں، ان کی صاحبزادی ہیں. ان کی زبان بھی بہت صاف ستھری. لیکن ابھی یہ ہوا 2 مہینہ پہلے کہ ان تمام شعبوں کو جو الگ الگ کر دیا گیا تھا، ہندی الگ، اردو الگ اور ٹرانسلیشن الگ، وہ سب کو ایک ساتھ کر دیا फिर कर दिया. अच्छा, گیا. ये अच्छी खबर. اور ہاں، اب وہ جنوبی ہند کا شعبہ کہلاتا ہے، شعبہ جنوبی ہند. اس میں اردو ہندی ہے اور بھی ایک دو زبانیں ہیں. اور اس کی ہیڈ ابھی نیلوفر فضیائبہ صاحبہ हम्म, ہیں. اور ریسرچ ریسرچ اینڈ ایک اور کچھ لفظ ہے، اس کی صدر جو ہیں مہیا عبدالرحمان علیہ मुहैया صاحبہ ہیں. रहमान. تو یہ اردو کے تقریباً 7 اساتذہ ہیں. हम्म, ان میں سے یہ ڈاکٹر مخلصہ بھی ہیں. تو ان کے خلوص نے جو مجھے बहुत मुखलिस लोग. اور یہ اب اورینٹل اسٹڈیز میں صاحب یہ کتاب جو ہے، हम्म, یہ صاحب ان کا تعارف کرا تھا. یہ الدوست ابراہیم. हम्म, اور کم لوگ جانتے تھے. دیکھیے ہوا یہ کہ میں مستقل لوگوں کو ڈھونڈتا ہوں، ان پر لکھتا ہوں. آذربائیجان میں باکو اسٹیٹ یونیورسٹی میں اردو کا شعبہ، اس میں 3 اساتذہ ہیں جو باضابطہ کام کر رہے ہیں. ابھی میں گیا تھا باکو، یہ 2 سال پہلے، 2017 میں نہیں، 2022 یا 23 میں گیا تھا. تو یہ باکو میں انہوں نے 2 کتابیں پیش کی. ایک تو یہ ہے کہ وہاں کے ایک بہت ہی فلسفی ہیں اور بہت بڑے ادیب ہیں، ان کے اقوال ہیں. ان کے اقوال کو انہوں نے ترجمہ کیا ہے اور خوبصورت، جیسے این بی ٹی السٹریشن کے ساتھ کتابیں چھاپتی ہیں، یہ وہ کتاب. ایک تو یہ کتاب وہ. دوسرا یہ کہ انہوں نے آذری بچوں کو اردو کیسے سکھائی جائے، اس کے لیے اردو ٹیلی نام سے ایک کتاب تیار کی. वाह. اور اس کتاب وہ نصاب میں چلاتے ہیں. اتفاق سے اس کتاب میں مجلس مشاورت میں انہوں نے مجھے بھی شامل رکھا اور گاہے بگائے تھوڑا بہت مشورہ کیا، لیکن سارا کام انہیں کا ہے. ان کی خوش فہمی، حسن زن کہ انہوں نے اس کتاب میں بحیثیت مشاورتی ٹیم کے مجھے شامل رکھا ہے. تو میں جب وہاں آذربائیجان گیا، باکو، خاص طور پر ان سے ملنے کے لیے، اور میں کوشش کر رہا ہوں کہ کسی طرح سے یہ ہندوستان آئیں، ان کو ہندوستان دکھایا جائے. اور یہ ابھی پی ایچ ڈی نہیں کر سکے لیکن پی ایچ ڈی ان کی جاری. بہت نفیس اردو بولتے ہیں، بہت ہی شریف انسان، اور بہت ڈیڈیکیشن کے ساتھ اردو وہاں پڑھاتے ہیں. نہیں کئی دفعہ ابراہیموف، موقع. یہ میرے بھی بڑے اچھے دوست ہیں. اور آٹزم والے ڈرامے، میرے ڈرامے کو انہوں نے آذربائیجانی میں ترجمہ کیا ہے. ماشاء اللہ، کتاب میں یہ بھی شامل ہے. جی ہاں، وہ کام کا آدمی، بہت مزے کی. بہت کام کیا آدمی، بہت Yes, بالکل. گوشہ نشین کی، جی ہاں، جی ہاں. شہرت نہیں چاہتے. انوگرل فنکشن جو. یہ علی گڑھ کا ہے. ہوں. دیکھ رہے ہیں امتیاز حسنین صاحب موجود ہیں، جی ہاں، جی ہاں. صدر امام قادری صاحب موجود ہیں. ہوں. پروفیسر وارسی جو ہیں وہ صدر ہیں ابھی بھی شعبہ لسانیات کے. جب میں گیا تھا اس وقت امتیاز صاحب ڈین تھے، اب تو وہ ریٹائر ہو گئے. اور وہاں انہوں نے جدید لسانیات کے حوالے سے پروگرام رکھا تھا. میرا کی نوٹ ایڈریس تھا کہ جدید لسانیات میں ہم کس طرح سے ادب کو دیکھتے ہیں. 2-3 پہلو جس پر میں نے گفتگو کی، اتفاق سے لوگوں کو بہت پسند آیا. شاید وہ مضمون چھپ بھی گیا ہے کہیں. بڑا شبہ. واہ. یہ گورکھپور ہے سر. سوال یہ ہے صاحب کہ یہ جو اتنے بڑے بڑے تغرے آپ کو ملتے ہیں، یہ آپ لے کر کیسے جاتے ہیں؟ مسئلہ ہوتا ہے انہیں سنبھال کے رکھتا ہوں. جگہ کم پڑ گئی ہے، اللہ کرے جگہ، کوئی. وہ تو گھر پہنچنے کے بعد جگہ کم ہوگی نا. پلین میں کیسے لے جاتے ہیں؟ ہاں وہ ہینڈ کیری کر سکتے ہیں اس کو. ہینڈ کیری کر ہینڈ، سکتے ہاں ہیں. ہینڈ کیری کرنا. بھائی واہ. یعنی ان کی محبت جو ہے یہ سفید ہاتھی ہے کہ اس کو سنبھالنا مشکل تھا. اچھا، اس میں ایک بات آپ تعارف کراؤں. جو میرے برابر میں ادھر کھڑے ہیں، جی. ہلکی سی داڑھی ہے، ہوں. وہ ڈاکٹر اشفاق عمر ہے. ہاں، اور یہ ڈاکٹر اشفاق عمر بہت سلجھے اسکالر رہے ہیں ہمارے وہاں، اور پی ایچ ڈی کر لی ہے. بہت اچھی صلاحیت ہے، کلاسکس پہ اچھی نظر ہے، ہندی اچھی ہے. اور ان کے برابر میں جو ہاف شرٹ میں صاحب کھڑے ہیں، ہوں. یہ ٹی این شریواستوا ہے، جو وفا گورکھپوری لکھتے ہیں اپنے. اچھا، ہاں، نام سنا ہوا. ہوں. اور 17 ان کے مجموعے کلام. او ہو. تو میں گیا تھا تو اس کتاب کی ایک رسم اجرا تھی، تعمیر وفا یا کچھ ایسا. تو یہ ان کی خدمات ہیں. یہ ان کو پریزیڈنٹ ایوارڈ بھی مل چکا ہے، بڑا نام ہے ان کا.
تو یہ اردو کے لیے بہت کام کرتے ہیں، وہ ہر سال کچھ نہ کچھ پروگرام رکھتے ہیں. تو یہ ٹی این شریواستوا جو وفا گورکھپوری کے نام سے موجود ہے، ہر سال گورکھپور میں کوئی نہ کوئی پروگرام رکھتے ہیں اور اردو میں اچھی شاعری کرتے واہ، ہیں. اللہ مغفرت کرے اللہ، ہمارے عارف بھائی کی. ارے بھائی بہت جلدی چلے گئے یہ. بہت اچانک دیکھیے کچھ حالانکہ بات اس ہوئی. سے، ہاں، میرے خیال میں کچھ ایئر سے پہلے ایکٹیو تھے، ہفتہ بھر پہلے بھی. جی ہاں. اچھا آپ تو سب کو جانتے ہیں. جی ہاں. جی دیکھیے یہ سدھا صاحبہ ہیں جو لندن والی. ہوں. اور پیچھے عارف بھائی کے جسٹ پیچھے جو کھڑے ہیں، آپ کی ملاقات ہے یا نہیں ان سے؟ یہ میں نام بھول رہا ہوں. میں بتاتا ہوں، یہ ضرور جاننا چاہیے. یہ پروفیسر شاہد صاحب ہیں، اور یہ جرمنی میں ہوتے ہیں، آخن میں مقیم ہیں جرمنی، مطلب فرینکفرٹ سے کچھ ہی دوری پر آخن. صاحب یہ خطاطی کو انہوں نے کیا رنگ دیا ہے نا. واہ. میں نے اس میں پڑھتا ایک مضمون لکھا. ہوں. اچھا ان کا پورا ان کا گھر ہے عالی شان، وہ کوٹھی ہے نا، پتہ نہیں کتنے کمرے ہیں. ہم تو مہمان رہ چکے ہیں ان کو وہاں ایک رات. اور اقبال حیدر صاحب ہیں جو روح رواں ہیں فرینکفرٹ میں ہاں. اردو والا. یا. تو انہوں نے ملاقات کروائی پروفیسر شاہد سے. انہوں نے کیا کیا ہے، خطاطی کو دو تین طرح سے، لکڑیوں سے، اسٹیل، اور دوسرے اس طرح کے جو مواد ہیں خود تیار کرتے ہیں. واہ. اچھا اور ایک خاص بات یہ ہے کہ خطاطی کے ذریعے قومی ہم آہنگی اور امن و سلامتی کا بڑا پیغام دیا. انہوں نے کیا کیا ہے کہ یہودیوں کی جو ان کی جو بھی کتاب ہے اس کی بھی خطاطی کی اور کئی جگہ ان کو ملایا ہے ایک ساتھ، ہے نا. شمع کی روشنی نکل رہی ہے، ایک طرف عربی آیت لکھی ہے، ایک طرف دوسری آیت لکھی ہے. ایک تو یہ خوبی. دوسری بات یہ ہے جب ان کی خطاطی کی نمائش ہوتی ہے ہوں. تو ایک ساز مخصوص ہے جو ان کے بیٹے بجاتے ہیں، ہے نا. واہ. اس ساز کے ساتھ ساتھ ایک ایک وہ جو ہے تغرے اور وہ ساری ڈسپلے. چیزیں کھلتی جاتی ہیں. تو یہ غضب کے آرٹسٹ ہیں، اور عربی خطاطی کو، فارسی اور اردو خطاطی کو کہاں تک پہنچایا ہے. میں نے اپنے فیس بک پیج پہ بھی کہیں ان کی ساری تصویریں ڈالی ہیں. مثلاً ایک بہت اچھی مجھے تصویر نظر آئی جنہوں نے سورج کو نکلتے دکھایا. آج لکھا انہوں نے الف اور جیم کے درمیان جو سورج بنایا ہے، کس طرح سے کون بہت نہیں لفظوں میں بیان نہیں کرتا. بہت بڑے آرٹسٹ ہیں. باقی واہ. اقبال حیدر صاحب کو آپ جانتے ہیں، آپ کا جانتے دوست ہیں اقبال. ہیں. جی. اور فرینکفرٹ میں جتنے بھی ادبی پروگرام ہوئے وہ اقبال حیدر صاحب کے دم سے ہے. اور بہت عارف صاحب کو اللہ مغفرت کرے، یہ بھی بہت محبت کرنے والے تھے. بہت تو محبت یہ کریں. حیدر طباطبائی ایوارڈ انہی کے ہاتھوں سے مجھے دیا گیا. بہت اچھے، آ، بہت اچھے. بہت محبت کرتے تھے مجھ سے اللہ. صاحب یہ خلیل اردو صاحب. دنیا جانتی ہے سب ان کو، پروفیسر خلیل توقار صاحب کو. اچھا 50 کتاب کے مصنف. ہوں. کام ان کا بھی حیرت بہت. کی بات یہ ہے یہ ترکیوں نسل ہے. پنجاب میں نہیں پاکستان میں بولی جانے والی ایک زبان ہے ہنکو، ہے ہنکو یا ہند کو. اس کا ہند ہند کو. ہوں. ہند کو یا کشمیر ہنکو میں. نہیں، پنجاب کے خطے میں، پہاڑی خطے میں اس کا گرامر انہوں نے. او ہو. اچھا ان کا کئی کام ہے. ایک بڑا کام یہ ہے کہ اردو شاعری کو ترکی میں منتقل کیا ہاں. اور ترکی کی جدید شاعری کو اردو میں منتقل کیا، ہاں. تاکہ ہم جیسے پڑھنے لکھنے والے لوگ یہ دیکھ سکیں کہ ہوں. موضوعات کے اعتبار سے کتنی ہم آہنگی ہے، کس طرح کے موضوعات کو وہ لوگ لے رہے ہیں، اور ہماری شاعری میں کس طرح کے موضوعات ہیں. اور یہ مطلب یہ کہ اردو کے لیے خوش نصیبی ہے ایسے احباب ایسے کا ایسے جو لوگ. مٹی ہیں اور اردو کے لیے اتنا بڑا کام کر رہے ہیں. انہیں تحقیق یہ دیکھیے، ان کی شاعری دیکھیے، تدریسی خدمات دیکھیے. 100 سال وہاں کے ڈپارٹمنٹ کو ہوا تھا 2018 یا 17 میں. اس میں ایک بڑا پروگرام کیا تھا. تقریباً 150 لوگ تھے ان میں، تقریباً یورپ امریکہ ہر جگہ کے لوگ آئے. ہاں. اور ہندوستان سے بھی ہم لوگ کچھ لوگ گئے تھے، پاکستان سے بھی بڑی تعداد میں لوگ گئے تھے. اور 3 4 دن کا اللہ بہت شاندار وہ پروگرام رہا. تو یہ ادبی تہذیبی سرگرمیوں میں بھی اسی طرح متحرک اور فعال ہیں، اور تحریری اور تصنیفی معاملات میں بھی الحمدللہ ویری اللہ ایکٹیو. صحت دے. آج کل یہ یونس ایمرے انسٹیٹیوٹ کی طرف سے کلچرل ڈائریکٹر ہیں جو پاکستان میں بھی. پاکستان میں. جی ہاں. سب یوسف لوگ عابد صاحب. ہوں. جانتے ہوں. ہیں. پروفیسر یوسف، یہ ازہر یونیورسٹی میں اردو والوں کے لیے بھی یہ باعث فخر ہے. جی ہاں.
अजहर यूनिवर्सिटी दुनिया की कदीम तरीन यूनिवर्सिटी में और बड़ी यूनिवर्सिटीज में उनका शुमार होता है। हम्म। वहाँ के वाइस चांसलर उर्दू के एक प्रोफेसर, बहुत बड़ी बात, हाँ, बहुत बड़ी बात। बड़े अच्छा, अब अच्छे। तो वो वजारत में है ना? हम्म। तो ये कोपेनहेगन का मामला था कोपेनहेगन। वहाँ। हमारे आपके दोस्त कई लोग, सदफ मिर्जा हैं और सदफ मुसद्दिक साहब हैं। तो वहाँ उन्होंने, सदफ मिर्जा साहिबा ने प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया था। और सदफ ये, ने उस ड्रामे का डेनिश में तर्जुमा किया। सदफ अच्छा। मिर्जा। हम्म। अच्छा, उन्होंने भी बहुत बहुत काम किया। बहुत काम किया। बस सदफ का यहाँ ही इन्होंने, प्रोग्राम मैं कर चुका हूँ, इंटरव्यू है कर ना? चुका हूँ। हाँ, बहुत हाँ, अच्छा। मैंने देखा था, देखा था। बहुत बहुत अच्छा। काम, बहुत काम। ये जनाब आप लोगों की मोहब्बत है कि ये उर्दू एकेडमी ने तहकीक व तनकीद का अवार्ड दिया। और आप जिसका जिक्र कर रहे थे वो ये अशरफियाँ भी थी। ये सबसे इम्पोर्टेंट अवार्ड है साहब। अच्छा, ये उसी तरह का एक अवार्ड जो है ना, उर्दू एकेडमी से भी काजी अब्दुल वदूद अवार्ड मिला। उसमें भी कैश प्राइज भी था। वो कम, जो बहुत अहम लोगों को, तो ये 2016 या 17 में दिया गया था काजी अब्दुल वदूद अवार्ड। पैसे भी और अवार्ड भी। ये और इस तरह की कई दो तीन बहुत अहम अवार्ड नहीं ख्वाजा भाई, अब हम लोगों को सिर्फ ऐसे ही अवार्ड मिलने चाहिए। ये जो छोटे ट्रॉफीज वाले हैं, ये स्टूडेंट्स के लिए रहना चाहिए। समझे साहब? ये रिसर्च स्कॉलर को वो दें। समझे? इस टाइप के जो अवार्ड हैं वो राइटरों को मिलना चाहिए। मगर बहुत अच्छे, मुबारक। बहुत बहुत। अच्छा, ये भी अच्छा है। साहित्य अकेडमी। हम्म। ये बहुत अच्छा प्रोग्राम हुआ और ये लाजवाब प्रोग्राम इसलिए था कि दलित, सॉरी, लोक लोक अदब का ये प्रोग्राम था। और मैं जुनूब में था, उस इलाके में था जहाँ दिल्ली से जाने वाली जबान वहाँ जाके जवान होती है, पलती है, बढ़ती है, रंग रूप निकलता है। तो मैंने जो लोक अदब पे गुफ्तगू की, तो वो दक्कनी लोक अदब से बात शुरू, वाह वाह। वहाँ से लोग हैरत हुई। फिर हम अमीर खुसरो पर आए, फिर दक्कन में जो गए, फिर शुमाल की तरफ आए और लफ्ज़ों के सफ़र के हवाले से बात की कि कैसे ज़बान और लफ्ज़ सफ़र करते हैं। बर के भी चंद्रभान ख्याल साहब की मोहब्बत थी, तो मोहब्बत। उन्होंने, और ये की नोट एड्रेस मेरा था उस पर। बहुत वाह, शुक्रिया। क्या बात है साहब, तुर्की की। ये तो हमारे और आपकी, है ना, खूब तुर्की, वाकई इसमें कोई शक बहुत खूबसूरत है, बहुत खूबसूरत। नहीं। मस्त है इसका जवाब। वाह। अच्छा साहब, हम भी तो खड़े हुए हैं गुनहगार की तरह। ये कलकत्ते की तस्वीर है। बात याद है, ये कलकत्ते में, कलकत्ते की तस्वीर है। और इसमें हमारे तीन शागिर्द, इम्तियाज वहीद जो कलकत्ता यूनिवर्सिटी में अब अब सदर भी हैं रह जी। चुके हाँ। हैं, और ये आलिया यूनिवर्सिटी में है, ये दोनों खवातीन। हाँ। और अखलाक साहब हमारे और आपके दोस्त वहाँ मौजूद हैं। हम्म। ये आलिया यूनिवर्सिटी में जो खिताब हुआ था ना, वो उस वक्त का है, ये है ना, याद बहुत है। अच्छा प्रोग्राम। हम्म। अच्छा आपने प्रोग्राम। कहा क्या है? बड़ा अच्छा लगा। वाह। चलिए साहब, हमने तो एक मिनट में एक सदी का सफर कर लिया। और लोग यहाँ बेचैन हैं, हमारी साये दीवार में बेपनाह लोग आ चुके हैं। सबसे पहले शम्स भाई आपको सलाम से याद कर रहे हैं और बता रहे हैं ये पेरियार हॉस्टल नाइट की तस्वीर है। अच्छा, ये प्रयास तस्वीर सुना थी। है। हाँ। हमारे करम फरमा कौसर मजरी भाई भी आ गए, कह रहे हैं माशाल्लाह आज हमारे सफ़ीर उर्दू को भी आपने गुफ्तगू के लिए मदु कर लिया। दोनों हजरात की खिदमत में सलाम। और बहुत शुक्रिया। खुर्शीद अहमद अंसारी भाई, हमारे हमदर्द यूनिवर्सिटी, देख रहे हैं, आपको सलाम कह रहे हैं। और वालेकुम ख्वाजा नसीम अस्सलाम। अख्तर, हमारे बड़े अच्छे दोस्त कलकत्ता वाले, ये आजकल अमेरिका में न्यू जर्सी में बेटे के पास आए हुए हैं। मगर अच्छा, न्यू जर्सी से सलाम आया आपको। वालेकुम और अस्सलाम। अहमद अशफाक भाई देख रहे हैं दोहा कतर से, आपको सलाम हम्म, कह रहे हैं। शब्बीर वालेकुम। आलम आपको सलाम कह रहे हैं। और मुश्ताक रिजवान भाई, ये मेरे ख्याल में रांची से देख रहे हैं और सलाम अच्छा। कह रहे हैं। मोहम्मद हम्म, खुर्शीद आलम, देखिए हम्म, सऊदी अरब से भी सलाम आ गया। और वालेकुम खुर्शीद अस्सलाम। आलम साहब सऊदी अरब से देख रहे हैं। हम्म, और जनाब सैयद आसिम रऊफ भाई, आपको बरकूत। सलाम कह रहे हैं जी। और जनाब आदिल हयात कह रहे हैं ख्वाजा इकराम साहब के क्या कहने, अदबी दुनिया में बहुत ही फाल शख्सियत में हैं। दिल्ली से बहुत। ख्वाजा आदिल हयात सलाम कह रहे हैं। हमारे हम्म, काजिम भाई दिल्ली से देख रहे हैं, सलाम कह रहे हैं। असद फैसल वालेकुम। फारूकी भाई अलीगढ़ से देख रहे हैं और आपको हम्म, सलाम कह रहे हैं।
मोहम्मद वालेकुम उसामा हमारे दोस्त हैं उड़ीसा में, वो आपको दुआएं दे रहे हैं सलाम। कि अल्लाह सलामत रखे। अयूब भाई हमारे बड़े अच्छे हमारे प्रोग्राम के टेक्निकल डायरेक्टर हैं, और ये अच्छा। से देख रहे हैं और आपको हम्म, सलाम से याद कर रहे हैं। वकार वालेकुम रईस भाई हमारे टोरंटो से देख रहे हैं, हम्म, और वकार रईस बेहद मसरूफ़ आदमी हैं, और हम्म, आपके मुबारक कदम की तशरीफ़ लाएं। नामक हम्म, उर्दू पब्लिकेशन वाले भी आपको सलाम कह रहे हैं। अरशद वालेकुम अब्दुल सलाम। हमीद भाई टोंक से देख रहे हैं, पता नहीं अभी गए आप, मुलाकात हुई या नहीं हुई। अरशद भाई भी आपको आदाब फरमा रहे हैं। और वालेकुम जनाब गोरखपुर से आसिम भाई का सलाम था। तो काफ़ी सलाम। बहुत सारे दोस्त। बहुत मोहब्बत करते नसरीन हैं आसिम भाई। सुल्ताना साहिबा कलकत्ते से देख रही हैं, सलाम कह रही हैं। मुजद्दिदी कहाँ गए, हाँ, मुस्तफ़ा हम्म, भाई कश्मीर से देख रहे हैं, हम्म, सलाम कह रहे हैं। हम्म, अ, राहत अबरार सिद्दीकी किबला अलीगढ़ से हम्म, देख रहे हैं, सलाम कह रहे हैं। वालेकुम। और अहमद अशफाक कह रहे हैं आदाब ख्वाजा साहब का अदबी सरमाया काबिल कद्र है, आप दोनों को मुबारक, दोहा कतर। बहुत और अच्छी। शफ़ी अयूब भाई देख रहे हैं आलमी सफ़ीर उर्दू प्रोफेसर ख्वाजा इकराम साहब की खिदमत में, शफ़ी अयूब का सलाम। और वालेकुम इरफान सलाम। पर्शियन, ये सब आपके स्टूडेंट लोग हैं, ये जी जी देख रहे जी। हैं दिल्ली से। हम्म, और जी। अयूब भाई कह रहे हैं अभी बता दूं ख्वाजा साहब से बात करने के लिए 1 घंटा बहुत कम है, बहुत मज़ेदार गुफ्तगू होने वाली। ये सही कह रहे हैं कि तस्वीरों में ही हमने आधा घंटा निकाल दिया, ओ माय गॉड। अंजर हाशमी जो हैं ये देख रहे हैं इंडोनेशिया से, और अच्छा इंडोनेशिया हाँ से हाँ। आपको सलाम आया है। अतर फारूकी भाई देख रहे हैं दिल्ली से, और निगार हम्म, अजीम साहिबा देख रही हैं दिल्ली से, सलाम कह रही। और वालेकुम सलाम। राना शिराज भाई देख रहे हैं लाहौर से, और सलाम कह रहे हैं। हमारी बड़ी वालेकुम। अच्छी दोस्त सीमा आजमी हम्म, फिल्म एक्ट्रेस मुंबई से देख रही हैं, और आपको बिस्मिल्लाह। सलाम कह रही हैं। आपको ये शिकायत नहीं होगी कि सिर्फ उर्दू वाले आपको सलाम करते हैं, देखिए नहीं बम्बई से भी नहीं, सलाम आ गया। बहुत और नवाजा। तबस्सुम उस्मान साहिबा देख रही हैं मॉरिशस से, और आपको सलाम अच्छा, कह रही वालेकुम हैं। जो कौसर मजही कह रहे हैं कि आप हिंदुस्तान वापस आएं और उर्दू के मसाइल पे सलाम। बातचीत कीजिए। हाँ बिल्कुल दुरुस्त बात। रमीशा कमर सलाम कह रही हैं आपको। वालेकुम और सलाम। जमील गुलरेज साहब भी सलाम कह रहे हैं। नियाज जयराजपुरी भाई देख रहे हैं आजमगढ़ से, सलाम कह रहे हैं। असलम फरशूरी भाई देख रहे हैं हैदराबाद से, और सलाम कह रहे हैं। और जनाब हम्म, अब्दुल मोइज शम्स डॉक्टर साहब देख रहे हैं अलीगढ़ से। हाँ, निखत आरा शमीम सलाम कह रही। अच्छा, बहुत हम्म, से। अब्दुल सत्तार भाई हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं, मियाँ चुन्नू पाकिस्तान से देख रहे हैं। और हम्म, महबूब हसन सलाम कह रहे हैं, ख्वाजा इकराम गोरखपुर में ही पढ़ा साहब रहे हैं मेरा। दिल्ली हमारे शागिर्द हैं। JNU के उस्ताद रहे हैं। अच्छा, ठीक। मोहम्मद अब हाशिम गोरखपुर में भाई पढ़ा रहे हैं। देख रहे हैं कोलकाता से, सलाम कह रहे हैं। वालेकुम। और बहुत ही इम्पोर्टेंट नाम है असदुल्ला मीरुल हसनी, हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं, बड़े सीजन ट्रांसलेटर, बहुत काम तर्जुमे का कर रहे हैं, ये देख रहे हैं हम्म, कराची से। अच्छा हजरत, माशा दोस्तों मुझे बात करने दो यार, बहुत सलाम हो गए। जी, तो अल्लाह। मोहम्मद रिजवान अली भाई मेरे ख्याल में रांची से देख रहे हैं, सलाम कह रहे हाँ हैं। हाँ, अच्छा अच्छा। अच्छा हजूर बहुत वाला, माशाल्लाह बेपनाह सलाम और बेपनाह दुआएं आ गई। मुश्ताक कादरी बहुत भाई भी बहुत सलाम अच्छा। कह रहे हैं दिल्ली से। जी आज आप माशाल्लाह बड़े बुर्दबार वज़ादार प्रोफेसर हैं, मगर JNU की तस्वीरें बचपन की शरारतों का पता दे रही। जी। बचपन कहाँ और कहाँ कैसा गुजरा, ये बताइए दोस्तों। और देखिए आपने बात तो की थी, लेकिन उस जमाने में न कैमरा हुआ करता था न कुछ, बहुत रेयर था उसमें। देखिए मैं तो बहुत एक छोटे से देहात से आया हुआ इंसान, बहुत जमीन से। यानी यकीन मानिए कि मेरी इब्तदाई तालीम मकतब में हुई गाँव के। तो गांव क्या था कि नदी नालों से गुजर के जाना होता था। यानी रेलवे स्टेशन से 14 किलोमीटर दूर, मुझे याद है पैदल ही जाते, पैदल, हो हो। है ना। खवातीन जो है बैलगाड़ियों से जाती। ठीक है, बहुत ज्यादा हुआ तो फिर साइकिल आई। गांव में 2-3 लोगों के पास साइकिलें हुआ करती थी। बहुत बाद में जब हमने BA कर लिया था, मोटरसाइकिल वगैरह गाँव में पहुंचा। अब तो अल्हम्दुलिल्लाह वो गाँव में बिजली भी है, सड़क भी है, हर तरह की आसानियां हैं। उसके बाद मेरी तालीम आज़म के एक बहुत ही जरखेज और अ, उसको कह लीजिए कि इल्म अदब का शहर है घोसी। वहाँ कई मदारिस हैं, तो मैं वहाँ 2 साल तक मदरसे में पढ़ता रहा।
وہاں سے پھر میں پٹنہ گیا اور وہاں بھی شمس الہدیٰ مدرسے میں ایڈمیشن لیا۔ شمس الہدیٰ مدرسہ جو بہت ہی بہار کا واحد وہ مدرسہ ہے جو براہ راست حکومت کے زیر نگرانی ہے، اور منسٹری آف ایجوکیشن کی طرف سے ان کا بجٹ آتا ہے، وہ واحد ایک مدرسہ ہے۔ تو وہاں جب میں گیا تو وہاں بڑا عجیب معاملہ ہے، بلکہ لکھ چکا ہوں یہ بار بار، لیکن بہت اختصار میں بتاتا ہوں کہ پٹنہ کی ایک سڑک ہے جو بہت ہی اہم سڑک ہے، اہم شہر راجپتھ، ایک طرف مدرسہ شمس الہدیٰ کا گیٹ ہے اور دوسری طرف سائنس کالج پٹنہ کالج کا گیٹ ہے، بالکل برابر میں۔ تو اکثر خیال آتا تھا کہ یہ سڑک کے اس پار ایک دروازہ کھلتا ہے، بڑا سا گیٹ، اور سڑک کے اس پار دروازہ کھلتا ہے، دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے، وہاں کے بچے چہچاتے ہیں، ہے نا، اور رنگ عجیب طرح سے خوش مزاجی ان کے وہاں، ادھر ڈریس میں سارے بچے ہیں، وجہ کیا ہے؟ یہ تجسس شروع سے۔ پھر اتفاق ہے کہ ایک دوست کے مشورے سے میں نے وہاں اسکول میں ایڈمیشن لیا۔ اسکول میں ایڈمیشن لینے کے بعد پھر ہم نے پٹنہ ہی سے میٹرک پاس کیا۔ میٹرک کے بعد اس زمانے میں فوراً کالج ہوا، اور پٹنہ کالج میں ایڈمیشن ہوا۔ اچھا، پٹنہ کالج میں ایڈمیشن ہونا بڑا آسان نہیں ہوتا ہے، لیکن الحمدللہ چونکہ وہاں ایک سبجیکٹ ہمارا عربک کا تھا، اس میں میٹریکولیشن، تو اس میں اچھا نمبر تھا، اس کی بنیاد پہ میرا ایڈمیشن ہوا وہاں پہلی لسٹ میں۔ وہیں سے میں نے بی اے کیا، وہاں سے میری زندگی کا دوسرا سفر شروع۔ والد صاحب چاہتے تھے کہ ہم مدرسے میں پڑھیں اور عالم بنیں، لیکن وہ والد صاحب کا خواب پورا نہیں ہو سکا، لیکن ان کی اجازت سے میں ادھر۔ اچھا، اتفاق ہے کہ جب میں میٹرک کا امتحان دے رہا تھا، بلکہ دے چکا، پاس ہو گیا، تب میں نے ان سے بتایا کہ انہوں نے میٹرک بھی کر لیا، اگر آپ کو اجازت دیں تو میں کالج کی طرف جاؤں۔ انہوں نے اجازت تو دے دی، اور اسی سال پھر والد محترم کا انتقال بھی ہو گیا، تو سرپرستی بھی ختم ہو گئی۔ تو اس طرح سے پٹنہ کالج سے میں نے انٹرمیڈیٹ کیا، اور پھر گریجویشن کیا، اردو میں آنرس کیا۔ پٹنہ کالج کا ایک بہت ہی پریسٹیجیس ہاسٹل ہوا کرتا ہے، اقبال ہاسٹل، اس میں رہا انٹرمیڈیٹ کے زمانے میں بھی اور بی اے کے زمانے میں۔ تو وہاں سے ایک نیا سلسلہ شروع ہوتا ہے، نیا سفر شروع ہوتا ہے، ایک نئی دنیا ہمارے لیے شروع، مدرسے کی دنیا ہم نے دیکھ لی۔ ابتدائی تعلیم میری مدرسے سے ہوئی تھی، اسی لیے الحمدللہ تھوڑی بہت شدبد ہے کلاسیکی عربک کی، جو احادیث اور قرآن پاک کی زبان ہے، کچھ کچھ سمجھتا ہوں۔ فارسی اچھی طرح سے سمجھتا ہوں، بولتا ہوں، وہ وہیں وہیں کی دین ہے۔ تو پھر پٹنہ کالج کے بعد یہاں سے ایک اور نیا موڑ آتا ہے کہ ہمارے ایک سینئر دوست ہیں جو ابھی مگدھ یونیورسٹی میں صدر شعبہ ہیں، ڈاکٹر ابو اللیث صاحب، وہ کسی وجہ سے پٹنہ آئے ہوئے تھے، انہوں نے مشورہ دیا کہ آپ لوگ جے این یو آنا چاہیے۔ اب ہم نے جے این یو وغیرہ کہاں دیکھا تھا، وہ ایک دیہات سے اٹھ کے، وہ دیہات میں بتاؤں وہ جھارکھنڈ کا علاقہ ہے۔ جب میں، وہ تو بعد میں جھارکھنڈ ہوا، لیکن میری پیدائش بہار میں ہوئی تھی، غیر منقسم بہار میں، اب وہ جھارکھنڈ کا حصہ ہے، جو دھنباد سے بہت نزدیک ہے، کول فیلڈ کا جو ایریا ہے وہاں سے نزدیک۔ اور پھر اس وقت پٹنہ آ گیا، اور پٹنہ ہی سے میری تعلیم ہوئی، اسکول، انٹرمیڈیٹ اور گریجویشن۔ پھر وہاں سے ابو اللہ صاحب کے مشورے سے وہ ٹیسٹ کیا ہم لوگوں نے، الحمدللہ کوالیفائی کیا، پورے ہندوستان میں پہلے نمبر پر میں رہا، پہلا نام تھا میرا جے این یو انٹرنس میں، ایڈمیشن ملا، اور پھر جے این یو آنے کے بعد تو دنیا ہی بدل گئی، اور اللہ نے یہاں تک پہنچایا، اللہ کا بڑا کرم۔ ورنہ واہ دیہات سے بالکل، مطلب پسماندہ دیہات سے، اور بہت ہی متوسط گھرانے سے، میرے والد بڑے عالم تھے، صوفی تھے، پورے علاقے میں لوگ ان کے نام کو جانتے تھے، ہندو ہو یا مسلمان سب عزت کرتے تھے ان کی۔ تو بہر کے اپنے والدین کی دعاؤں سے اور اپنے احباب اور کرم فرماؤ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مہربانیوں سے یہاں تک پہنچا، اور اللہ نے یہ مقام عطا کیا۔ یہ خواب و خیال میں بھی نہیں تھا جاوید بھائی کہ جے این یو جیسی جگہ۔ ایک بات ضرور بتاؤں، میں نے ایک مضمون لکھا ہے، جے این یو کی لال دیواریں اور میرے شب و روز، ٹھیک ہے؟ جب پہلی دفعہ میں آیا تھا تو میں نے کیا محسوس کیا اور کیا ہوا۔ میں پہلی دفعہ جب آیا تو ہمارے ایک استاد ہے اشفاق محمد خان، انہوں نے کسی وجہ سے کہا گھر آ، ایک حسرت تھی دل سے، شاید دعا نکلی ہوگی، کہا کتنے خوش نصیب ہیں یہ لوگ، اس کیمپس میں اردو کے پروفیسر ہیں نا۔ وہ ایک حسرت رہی، اور بڑی دل میں ایک کسک پیدا ہوئی، کیا ممکن ہے یہ؟ نہیں، میں دعا بھی نہیں کر سکا، جسارت نہیں تھی کہ ہم یہاں تک پہنچ سکے، یقین میں دعا بھی نہیں کر سکا، لیکن شاید اللہ نے دل کی سنی اور اللہ نے یہاں تک پہنچایا، یہ بڑی بات، بہت بڑی بات۔ واہ واہ
آپ اقبال ہاسٹل کی بات کر رہے ہیں، آپ کے دوست کوثر مزیر کہہ رہے ہیں ڈاکٹر کہ کے ساتھ نہیں ہے، رہ چکے اقبال ہاسٹل کی کچھ باتیں ہو جائیں بھائی اقبال اسٹور کی بڑی تلخ یادیں بھی ہیں اور بہت ہی اہم یادیں. واہ واہ. تلخ بات تو نہیں بتاؤں لیکن بڑی اہم بات یہ ہے کہ اقبال ہاسٹل جو بنا ظاہر اقبال کے نام سے ہے. بڑا ماحول تھا اس زمانے میں پڑھنے پڑھنے کا. ماحول بدلتے رہتے ہیں. اچھا وہاں جو اپنے کلاس میں ٹاپ رہتا ہے، ٹاپر ہوتا ہے، اس کو پریفیکٹ بنایا جاتا ہے. تو میں اقبال ہاسٹل کا پریفیکٹ تھا، تو میرا نام آج بھی وہاں بورڈ میں لگا ہوا ہے نا، اچھا. الحمد للہ. تو اقبال ہاسٹل امتیاز. میں یہ کہ 8 بجے یا 9 بجے، 9 بجے کے آس پاس وہ گیٹ بند ہو جاتا ہاں. ہے، آپ باہر نہیں جا سکتے. اچھا ہر دروازے میں ایک ایسا ہول بنا ہوتا ہوا تھا اور اس میں شیشہ لگا رہتا. اور جو اقبال ہاسٹل کے وارڈن ہوا کرتے تھے وہ راؤنڈ بھی لگاتے تھے کہ بچے پڑھ بھی رہے ہیں یا نہیں. پڑھنے پڑھانے کا بڑا ماحول تھا وہاں. اور اسی لیے دیکھیے چاہے ہمارے قاسم مظہری کی بات کریے، اشفاق عارفی کی بات کریے، اور بھی کئی لوگ ہیں جو اقبال ہاسٹل سے پڑھ کے نکلے اور یہاں تک پہنچے. بڑے بڑے لوگ ہیں، مطلب وہ بھی بنے IAS IPS، بڑے پروفیسرس اور یہ ساری چیزیں. تو اقبال ہاسٹل میں بہت پڑھنے پڑھانے کا ماحول تھا. پٹنہ کالج میں واحد وہ ہاسٹل تھا کہ بہت ہی نظم و نسق اور ایک رواج تھا. اسٹڈی کا ایک بذاتہ ٹائم تھا اور کوئی غیر ضروری اس طرح کی چیزیں نہیں ہوا کرتی تھی. بعد میں بہت تبدیلی آئی اور کچھ ایسے حادثات بھی ہوئے، بات جس کو دوران نہیں ہمارے چاہتا. امتیاز وحید بھائی کلکتہ سے تشریف لائے ہیں دیر سے. ان کو ان کی تصویر بھی ہم لوگوں نے دکھا دی. آ، امتیاز وحید سلام کہہ رہے ہیں آپ کو. وعلیکم السلام. اور مبشرہ خلیل صاحبہ دیکھ رہی ہیں، کہاں سے انہوں نے نہیں بتایا. دوستوں جب تک آپ یہ نہیں بتائیں کہاں گے ہے کہ این آپ سی کس پی ایل شہر میں؟ سے دیکھ رہے این ہیں. سی پی ایل میں مبشرہ. اچھا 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 NCPL والی مبشرہ ہیں. مگر NCPL والے بھی لکھیں کہ کہاں سے دیکھ رہے ہیں. میرا خیال ہے مبشرہ وہیں سے ہاں جی. وہی ہیں، جی ہاں جی ہاں. اچھا صاحب، JNU نے آپ کو بنایا سوارا. آپ کے زمانے کا JNU اور اساتذہ کون تھے اور کیسے تھے؟ دیکھیے یہ ایک بات بتاؤں، جیسے ابھی میں جو بات کہہ رہا ہوں میری آنے والی نسل بھی یہی بات کہے کہ میرے زمانے میں بہت اچھا. ہاں ٹھیک ہے، ہر شخص یہ کہتا ہے میرے زمانے میں بہت اچھا. لیکن میں اس اعتبار سے کہتا ہوں کہ میرے زمانے میں شعبہ اردو بہت اچھا اس لیے تھا کہ پروفیسر محمد حسن صاحب جیسی شخصیت ہوں. بالکل. ہوں. اور پروفیسر صدیق الرحمان کروئی، واہ. پروفیسر اسلم پرویز، پروفیسر اشفاق محمد خان، یہ ہمارے اساتذہ. پروفیسر نصیر احمد خان نصیر احمد جو صاحب ہمارے جی. گرام بھی ہیں، رہے اللہ ان کی مغفرت کرے، اور ان کی بڑی شفقتیں ہم پر رہی ہیں. واہ. کیونکہ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہاں تک پہنچانے میں ان کا بہت بڑا ہاتھ ہے. انہوں نے اگر جو پشت پناہی کی ہے، سرپرستی کی ہے، بہت ہر جگہ مجھے پیش پیش رکھا، ان میں نصیر احمد خان کا بہت نصیر بڑا صاحب رول کا بڑا. ہے JNU میں. تو وہ ہمارے نگران میں تو یہ پروفیسر محمد حسن وغیرہ یہ میں نے بتایا اس زمانے میں پڑھنے اچھا ہمیشہ پڑھنے پڑھانے کا ماحول رہا، آج بھی ہے. آج بھی اچھا ہے، بہت آزادی ہے پڑھنے پڑھانے میں. یہاں کے سلیبس کی ایک خاص بات یہ ہے کہ وہ خسرو سے شروع ہو کر کے تاحال، چاہے وہ نثر ہو یا نظم ہو یا جو بھی صنف ہو، تمام اصناف کو پڑھایا جاتا ہے. اس طرح سے کورس کو ڈیزائن کیا گیا ہے کہ 16 کورسز میں وہ پورے ادب کو پڑھائی دیتے ہیں، نثر کو، نظم کو، تمام تخلیقات کو. واہ. اور آج بھی ہم لوگ یہی کر رہے ہیں اور ہمیشہ 2-3 سال میں کورسز کو تبدیل کرتے ہیں. ایک بات تو یہ تھی. دوسری بات یہ تھی کہ یہاں لائبریری ہمیشہ کھلی رہتی ہے، جب چاہے جائیں، ہمیشہ پڑھیے لکھیے، رات بھر کھلی رہتی ہے. لیکن اس سے بڑی بات یہ تھی کہ ہم جتنے لوگ تھے 17 ہم تھے ایک بیچ میں، جو بیک وقت ایک ہی کالج سے آئے تھے، تقریباً ایک ہی یونیورسٹی سے آئے تھے یا اور بھی دوسری یونیورسٹی سے آئے، سب ایک ساتھ ہو گئے. تو ہم لوگ مل کر کے آپس میں پڑھتے تھے اور گروپ جو کہتے ہیں مطالعہ ہوتا تھا. وہ امتحان کا وقت آتا تھا تو 5-7 ہم لوگ جمع ہوتے تھے، 12-13 کمرے میں بیٹھتے تھے ہم لوگ، چاہے میرے کمرے میں کسی کمرے میں. شمس اقبال کو بھی جانتے ہیں، اسلم بھی، اور کئی سارے لوگ. اچھا میں اپنے بیچ کی بتاتا ہوں. پھر یہ تھا کہ کل اگر امتحان ہے تو ایک دن سبوں نے 2-3 لوگ سے کہہ دیا جاتا تھا کہ تم یہ پڑھ کے آؤ، تم یہ پڑھ کے آؤ، تم یہ پڑھ کے آؤ. اور آپس میں بیٹھ کر کے ہم لوگ بات کرتے تھے کہ ہم نے یہ پڑھا، یہ پڑھا، اور دوسرے نے پڑھا. پھر پڑھنے وڑھنے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی. اور دوسری بات یہ ہے کہ کوئی ایسا نظام ہی نہیں تھا یہاں کہ کوئی 2-3-4 کتابیں پڑھ کر کے آپ امتحان پاس کریں. یہ پورا ایک بڑا ٹرم پیپر دیا جاتا تھا، بڑے ایسے عناوین ہوتے تھے جو بڑا وسیع ہوتا تھا. تو ماحول بہت اچھا ملا. اور دوسرا جو سب سے بڑا فائدہ مجھے ملا خاص طور پر اپنے سینئر سے، اس وقت
प्रोफेसर तौहीद खान जो डिप्टी डायरेक्टर रह चुके हैं रेडियो में, अब हमारे वहाँ मीडिया के उस्ताद हैं, उन्होंने बहुत आगे बढ़ाया। और प्रोफेसर अनवर पाशा, उर्दू की एक तंजीम बनी जो रफ्तार के नाम से, तो मैं पहला उसका सेक्रेटरी बना। उस तंजीम ने बड़ा फायदा पहुंचाया। हुआ ये कि दिल्ली में असातिज़ा से और अदीबों से मुतारिफ उसकी तंजीम ने कराया। तो उसमें चाहे वो जमील जालवी साहब हों, गोपी चंद नारंग साहब हों, कमर रईस साहब हों, या कुर्रतुल हैदर साहिबा हों, जितने बड़ी अदीब हुआ करते थे, इन सबों के लेक्चर्स हमने कराए जीएनयू में, और किसी न किसी प्रोग्राम में वो आए। अच्छा, मैं चूंकि सदर था और सेक्रेटरी रहा, 2 साल 3 साल 3 टर्म रहा, तो इस तरह से जब जब रफ्तार की सरगर्मियां बढ़ती गई, तो अल्लाह ने मेरा नाम भी बढ़ाया। बहुत अच्छा, इसमें मैं अपने सीनियर्स को हमेशा क्रेडिट देता हूँ, खास तौर पर डॉक्टर तौहीद खान साहब की कोशिशों से ये हुआ। अनवर पाशा साहब की भी सरपरस्ती रही, पर असातिज़ा तो हमेशा, खास तौर पर नसीर अहमद खान ने हमेशा हमें आगे बढ़ाया। और हमारे दोस्त जितने थे, चाहे वो शहबाज हसीबी हो, शमश इकबाल हो, शकील अहमद खान हो, वो जितने अहबाब थे, वो सब के सब एक साथ बैठते, पढ़ने लिखने का बड़ा माहौल रहता था। ये फायदा हुआ। शुहाब मलिक साहब, मेरे कश्मीर वाले नाम से ही पता चल रहा है, कश्मीर वाले आपको सलाम के साथ साथ ये पूछ रहे हैं शादी कैसे हुई, ये बताइए। ये मेरा सवाल नहीं है, इनका सवाल हाँ, शादी तो हमारी अरेंज मैरिज हुई। है। हम्म, और अपने देखिए, हम लोग वहाँ तो रिश्तेदारों में शादियाँ होती। तो अरेंज मैरिज है हमारी, माशाल्लाह, और बहुत खुशहाल जिंदगी है। बहुत ही हर एतबार से हमारा घर खुशहाल है, हमारी बहुत बेगम की तवसत से। हम्म। तो जब घर की बात हो रही और है मैं दोनों, दोस्त। ये हाँ, अगर वो टाइम न देती तो मैं यहाँ तक पहुँचता ही नहीं। सारी जिम्मेदारियां वो निभाती हैं, और बिल्कुल। बड़ा माहौल है, बहुत अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत खुश, बहुत अच्छा। बहुत अच्छा। अल्लाह भाभी को हाँ भाई तो कभी मिल चुके हैं, शाह भाई तो घर आ चुके हैं, मैं बाहर उनके लिए आ। उनके लिए खुसूसी दुआ है कि अल्लाह ताला उनके सुहाग को जवान रखे। और साथ साथ हम बिटिया की भी बात कर लें, क्योंकि इतनी बातें हो रही हैं, हम भूल नहीं जाएं। दोस्तों को हम बताते चलें कि ख्वाजा इकराम साहब सिर्फ कलमकार नहीं हैं, बल्कि इनकी बे साहबजादी भी बहुत अच्छी पब्लिश्ड ऑथर है। और उनकी 2 किताबें आ चुकी हैं। मुझे वो किताब नहीं मिली थी, इसलिए उसकी तस्वीर नहीं लगा सका। अगर वो किताब सामने हो तो दोस्तों को दिखा दें प्लीज़। जी। नहीं, उनकी वो नावेला उन्होंने पहले लिखा हम्म। जब वो बीए कर रही थी, हम्म। सेकेंड ईयर में थी। ये ग्रेट आवर के नाम से ये नावेला है। हाँ, बहुत ही मशहूर, जी हाँ। ग्रेट है। ये ये हौस खास में, ये तो ब्राउन बुक ने छापी। और ये मर्सी पोइट्री पोइट्री भी करती हैं, आर्टिस्ट हैं हाँ, माशाल्लाह। आप माशाल्लाह। आएंगे तो नहीं। हाँ, तो इन्होंने 5 बर्रे आजमों के साथ मिल करके, 5 ये इंटरनेशनल पोइट्स हैं। हाँ, ग्रुप थे, जिनकी ये एंथोलॉग है पोइट्री की, ये उन्होंने लिखी। और अभी लिख भी रही हैं। अभी एमए में इंग्लिश में जामिया से किया है, वाह, और अल्हम्दुलिल्लाह टॉपर रही हैं। वाह। और अभी कंटेंट राइटिंग के लिए कुछ काम कर रही हैं, गुड। आर्टिस्ट। बहुत अच्छा। अच्छा छोटी साहब। बेटी की अब ये है कि जावेद भाई, 2 बात है। मैंने कहा कि आप उर्दू में लिखो, हिंदी में लिखते, हिंदी से मतलब हिंदुस्तानी जबान में लिखती हूँ, हिंदी में नहीं, हिंदुस्तानी जबान में। फिर मैंने ये देखा कि अगर ये उर्दू में लिखती हूँ, खुदा ना करे, लोग कहते हैं वाली साहब ने लिख के दे दिया है, इनका क्या हाँ, है? ये बात बड़ी अच्छी, बहुत टेक्निकल बात है ये। बहुत तो ये तो टेक्निकल यकीन बात। मानिए, सारे प्रोफेसर की कई साहबजादियां मैंने देखा, वो अजियत से गुजरे। हम्म। अपना उनका अगर कलम है ना, अपनी तहरीर है, फिर भी अरे उनके अब्बा ने लिख के दिया हो, हाँ, है ना। अगर तो आपके अब सिलसिले में तो मैंने ये सुना कि सना इंग्लिश का मजमून आपको लिख के देती। जी। ये बिल्कुल हो सकता है। ये अच्छी बात ये है, अच्छी। बेटियां बेटे कर दें तो अच्छी बात। अंजर नहीं नहीं, हाशमी बहुत जो है, ये, अरे यार, लंबी लंबे सवालात प्लीज ना करें। नियाज हम्म, जयराजी, नियाज जयराजपुरी भाई ये आजमगढ़ से देख रहे हैं, और नियाज भाई आजकल बीमार चल रहे हैं, कह रहे हैं ज्यादा देर नहीं बैठ सकता। नियाज जयराजपुरी भाई, आपको पता है कि इसका हम वो भी लगाएंगे, बाद में यूट्यूब पे अपलोड करेंगे, आप वहां से देख लीजिएगा प्लीज। और आप आराम करें, अल्लाह आपको सेहत दे। और जनाब सेहत की गुलाम दुआएं। समदानी, मेरे ख्याल में उस्ताद मुकर्रम ख्वाजा इकराम साहब एक अहम प्रोग्राम से रूबरू करने वाले हमारे अदीब दानिश का बहुत बहुत शुक्रिया। गिरिडीह से, झारखंड से कह रहे हैं गुलाम समदानी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ ये मोहम्मद बैठे हैं।
وہ پڑھا رہے ہیں وहाँ गिरडी कॉलेज में उर्दू के उस्ताद। अच्छा। खुर्शीद भाई कह रहे हैं मौजूदा जनाब ख्वाजा इकराम साहब की रिहाइश कहाँ है। अच्छा, मैं भी बिहार के रफ़ीगंज से हूँ, इंडिया आकर इनसे मिलना चाहता हूँ, मुझे अभी उर्दू के लिए अपने शहर में कुछ करना है। अच्छा, ये खुर्शीद आलम साहब सऊदी अरब से अच्छा, अभी आप जिक्र कर रहे हैं। ये कर रहे हैं। तो खुर्शीद भाई, नहीं, पहले तो आप ख्वाजा इकराम भाई के उम्रे के मामलात ठीक कीजिए। तो हाँ अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए ऐसा है, अल्हम्दुलिल्लाह फैमिली के साथ जा चुका हूँ। हाँ और मैं अभी जाना था इसी महीने, लेकिन बुलावा नहीं आया, तो वो हाँ किसी वजह से चल गया। अब हाँ बेटी का 10th का एग्जाम, तो हमारा इरादा है कि 10th खत्म होते ही हम लोग जाएंगे पूरे फैमिली के जरूर साथ जाएगा। हाँ, अब आजकल के इंशाल्लाह। तो बहुत आसानियां हो गई। हाँ बिल्कुल। निगार तो अजीम मैं साहिबा कह जब आए रही। वो तो इंडिया आए तो मुलाकात हो, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में तशरीफ लाएं, ख्वाजा इकराम सर्च करें गूगल पे, तमाम चीज़ें फ़ोन नंबर से लेके पता और ईमेल सब मिल जाए। हम्म? निगार अजीम को किसने बताया कि आप ताशकंद में हैं? कह रही अगर आप अभी ताशकंद में हैं तो तो मिर्ज़ा साहब की खिदमत में निगार अजीम का सलाम पहुंचा दे, बहुत खुशी होगी। नहीं, ताशकंद 6-7 महीने पहले था, मैं जून में था। हाँ। और अब तो दोबारा इरादा है ईद के बाद जाने का, तो उस वक्त तक आप दुआ करें उनकी सेहत और सलामती के लिए। अब ज़रा कम सुन पा रहे हैं वो, और ज़रा बीमार रहे हैं, अल्लाह उनको सेहत दे। अगर दोबारा गया तो जरूर सलाम पहुँचाऊँ। जरूर सुबह। कौसर मजरी भी कह रहे हैं कि दिल्ली उर्दू एकेडमी की अवार्ड पर सवालात उठ रहे हैं, आपका तजुर्बा इस एकेडमी में कैसा है। बहादुर शाह जफर अवार्ड जिस उर्दू के बड़े अदीब को दिया गया है, शायद कम लोग वाकिफ हों, इनसे माजरत के साथ। मैं दरअसल देखिए फंसाने वाली अभी जो बात कर रहे दौर हैं है, कौसर मजरी। ये हाँ अभी इस पर तो मैं नहीं गुफ्तगू कर सकता, हाँ, हम लोग किसी ये और प्रोग्राम में मैं बात करें। दिल्ली आ रहा हूँ कौसर भाई, हम और ख्वाजा साहब और आप मिल के बैठ के बात बैठ के, करेंगे इस पे। हाँ, बैठ के वही बात करेंगे उस पर। हमेशा एतराज़ात हुए हैं। अच्छा, हाँ मैं कई बार रह चुका, तकरीबन ये चौथी बार मैं गवर्निंग काउंसिल का मेंबर हूँ वहाँ, है ना, फोर्थ टाइम। जी तो कभी जी। एतराज़ात कम हुए हैं, तो होते हैं तो होना भी होते चाहिए, हैं। लेकिन कभी और बात करेंगे इस पर जी ये। जी। सरवत खान साहिबा देख रही हैं उदयपुर से, सलाम कह रही। आज देर से आई, शाइस्ता यूसुफ से बतिया रही थी। अच्छा माशाल्लाह। अच्छा, जुबैर वो शादाब, लिटरेरी। अलीगढ़ से जुबैर शादाब भाई सलाम कह रहे हैं, माफ़ी का तलबगार, शोबे के माशरे की वजह से ताखिर हो गई। गुलशन मुसरत साहिबा देख रही हैं लखनऊ से, सलाम कह रही। वालेकुम और अस्सलाम। अंजर हाशमी, उर्दू के रस्मुल ख़त के हवाले से मेरे सवाल पर तवज्जो दें सर। ठीक है, मैं क्या है? आता हूँ सवाल पे। तो चलिए, अंजर भी बहुत ही प्रॉमिसिंग रिसर्च बड़े स्कॉलर लोग हैं, बहुत ही है। महान हैं, इंडोनेशिया और में उनको जी हाँ, बहुत एक्टिव वो है। अवार्ड भी मिल चुका है, युवा अवार्ड जो गवर्नमेंट ऑफ मिल चुका है जी इंडिया, हाँ। बड़ा अच्छा काम और किया है। बड़ी बात यह है कि अंजर हाशमी ने इंडोनेशिया भाषा में, इंडोनेशियन भाषा जो है उसमें हमारे ड्रामे का तर्जुमा किया है। तो अच्छा, इस सवाल को नहीं टाल नौजवान, सकता। ऐसे नौजवानों की कमी है, हाँ और नौजवानों को तैयार होना चाहिए ताकि हर जगह बिल्कुल। पहले। तो मैंने उनसे रस्मुल कहा खत के था बारे में बताएं साहब, कि रस्मुल क्या, खत के सवाल यही कि रस्मुल खत के बारे में क्या किया जाए। तो मतलब इस उर्दू रस्म खत के हवाले से जो एतराज़ात हैं वो पूछना चाह रहे हैं, हाँ, या कि इसकी होना चाहिए या नहीं होना कैसे चाहिए। रस्म आम तक होना चाहिए, होनी चाहिए। देखिए, ये हमेशा मैं बार बार ये कोशिश करता हूँ, काउंसिल में रहा तो पहली दफ़ा याद होगा कि हिंदुस्तान में बाज़ाब्ता ऑनलाइन प्रोग्राम के लिए मैंने वो एक ऐसा सिस्टम लॉन्च किया जिसमें 17 ममालिक के 3-4 हज़ार स्टूडेंट रजिस्टर्ड। लेकिन शम्स इकबाल यहाँ मौजूद है, मैं उनको बनाए बनफ से नफीस कह कि वो सबसे बड़ी बात आज के दौर की क्या है, कि बहुत जल्द हर चीज़ पुरानी हो जाती है। यानी अगर आप अपना मोबाइल खरीदते हैं तो लगता है कि अगले साल आपको चेंज करना चाहिए। क्यों चेंज करना चाहिए? ये बात तो हो जाती है, लेकिन चेंज क्यों करना चाहिए? चेंज इसलिए करना अपडेट चाहिए नहीं। कि जी वो नया वाला मोबाइल ज़्यादा अपडेटेड होता जी। है। वो प्रोग्राम जो मैंने 2012 में बनवाया, आज तक अपडेट नहीं हो सका वो। तो मैंने शम्स से कहा, और शम्स डायनेमिक हैं, हो सकता है बना के जाएं। तो मैंने एक ऑनलाइन कोशिश की थी उस वक्त जब चर्चा ही नहीं था ऑनलाइन, बहुत कम। अच्छा, 2012 में दानिश भाई आप नहीं आए थे, लोगों को मालूम भी नहीं था कि क्या ऑनलाइन कैसे बात हो सकती है। जो मेरे एक प्रोग्राम में इंग्लैंड से एक साहब को आना था, वो नहीं आए। तो मैंने सेमिनार के दौरान उसका ऑनलाइन उनको लिया, है वाह। ना, प्रोजेक्टर, ठीक है। और उस वक्त हमने स्काइप पे लिया था। अब तो इतने सारे प्लेटफॉर्म मौजूद है, स्काइप भी कम लोग जानते थे। हाँ 2012 की बात, 2012 में आज भी वो रिकॉर्डेड मौजूद है सारी चीज़ें।
تو رسم خط کو پہنچانے کا سب سے بہتر طریقہ آج یہی ہے کہ یہ نئی ٹیکنالوجی کا فائدہ اٹھائے۔ اگر ان کا سوال یہ ہے کہ کس طرح سے رسم خط کو آگے تک پہنچائیں، چونکہ ابھی نیو ایجوکیشن پالیسی کے آنے کے بعد بڑے مسائل کھڑے ہو گئے ہیں الگ الگ صوبائی سطح پر، چونکہ وہاں مادری زبان میں تعلیم کا معاملہ ہے۔ اب اگر بنگال ہے تو مادری زبان بنگالی ہے، لیکن بنگال میں آپ وہاں موجود ہیں کہ اردو کے کتنے بڑے بڑے ادارے ہیں اور کتنے بولنے والے ہیں جن کی مادری زبان اردو ہے، لیکن بحیثیت صوبے کے مادری زبان تو اردو ہوگی، تو یہ بنگالی ہوگی، باقی اردو والے بچے کہاں جائیں گے؟ تو اسی طرح کا معاملہ، جیسے ابھی آپ وہاں کی تصویریں دکھا رہے تھے گلبرگہ کی، وہاں کا بھی معاملہ ہے۔ وہ لوگ جو اردو بولنے والے ہیں ان کی مادری زبان اردو، لیکن وہاں تیلگو کیسے بولیں؟ وہ سوری وہ کون سی زبان ہے، کنڑ۔ کنڑ وہاں کیسے بولیں؟ ہے نا؟ تو اس طرح سے بہت سارے مسائل موجود ہیں۔ ان مسائل کا حل یہ ہے، ایک تو یہ ہے کہ جیسے ابھی جو اکیڈمیاں ہیں صوبائی سطح پہ 17 اردو اکیڈمی، تقریباً سب کے سب اب تقریباً فعالیت تو ختم ہی ہو گئی، لیکن ان کو فعال کرنے کے لیے ہم سبوں کو مل جل کر کے کوشش کرنی چاہیے۔ اس میں آج جیسے میں انٹرویو لے رہا تھا اردو اکیڈمی میں آن لائن کے لیے، حیرت ہوئی صاحب، ایس ڈی ایم لیول کے لوگ، سی بی آئی کے لوگ، بڑے بڑے آفیسرس، وہ لوگ آئے ایڈمیشن کے انٹرویو دینے۔ میں نے کہا کہ اردو میں آج بھی ایسے لوگ ہیں جو اردو سیکھنا چاہتے ہیں، تو ہمیں اردو زبان کو عام کرنے کے لیے کئی طریقے ہیں، جیسے بہت لوگ کر رہے ہیں، میں کر رہا ہوں، جاوید بھائی، میں تو بتاتا ہوں آن لائن ٹیچنگ، حالانکہ ہمارا تو پیڈ ہے، لیکن بہت سارے لوگ پیڈ سروس میں آنا چاہتے ہیں، وہ آتے ہیں، اور بہت سے لوگ ہیں جو فری میں پڑھا رہے ہیں۔ تو جو بڑے ادارے ہیں وہ اس طرح کی کوشش کریں کہ نئی ٹیکنالوجی کے سہارے اردو رسم خط کو آگے بڑھائیں، اور یونیورسٹی اور کالج کی سطح پر اب بہت تیزی سے وہ گراف نیچے جا رہا ہے، اس کو مل جل کر کے سوچنا پڑے گا کہ کیسے اس کو آگے بڑھایا جائے، بہت بڑا مسئلہ ہے۔ صاحب، کرونا کے لاک ڈاؤن کو آپ نے ڈپریشن سے آزاد کرانے کے لیے ورلڈ اردو ایسوسیشن کی شروعات کی تھی اور آن لائن پروگرام کا سلسلہ شروع کیا تھا۔ وہ بے حد کامیاب ہے۔ یہی سوال ثروت خان بھی کہہ رہی ہیں کہ آپ کا بڑا کارنامہ ہے یہ کہ آپ نے لاک ڈاؤن کے زمانے میں یہ شروع کیا، مگر اس کا خیال کیسے آیا کہ یہ کیوں ضروری ہے؟ کیونکہ اس وقت جو ہمارے اردو والے تھے ان میں سے اکثر استاد فیس بک اور آن لائن اور سوشل میڈیا کو سمجھتے تھے کہ یہ صاحب لانڈوں کا کارنامہ ہے، یہ سب ان کے لیے ہے، کہاں ہم یہ کام کریں۔ آپ کو یہ خیال کیسے ہے؟ ہاں دیکھیے، اصل اس کی وجہ یہ تھی، اچانک تو ہے۔ میں چونکہ 2015 سے آن لائن کئی پلیٹ فارم ہمارے ہیں، ان میں سے ایک پیڈ پلیٹ فارم ہے فارنرس کے لیے اردو سیکھنے کے، اس پہ میں رابطے میں رہتا ہوں، مجھے معلوم ہے کیسے ہوتا ہے۔ لیکن جب میں نے دیکھا کہ بالکل تنہائی ہے، نہ کچھ ہے، کہیں جا سکتے ہیں نہ آ سکتے ہیں، تو یہ لگا کہ کیوں نہیں، یہ موقع اچھا ہے، اس بہانے کچھ سرگرمی بھی ہو اور لوگ ڈپریشن سے باہر نکلیں۔ تو میرے پاس آپ دیکھیے گا، اگر آج بھی یوٹیوب پہ ساری چیزیں موجود ہیں، جتنے بھی چاہے، جیسے آپ ابھی وہ زوم چلا رہے ہیں، ہر آدمی زوم آن کر لیتا ہے، لیکن اگر وہ پیڈ نہیں ہے تو وہ ساری فیسلٹی نہ ریکارڈنگ کی، نہ اس کی لائیو اسٹریمنگ کی، کچھ نہیں کر سکتے۔ تو میرے پاس جتنے بھی سافٹ ویئر تھے سب میں نے خریدا تھا اپنی جیب سے، جیسے اسٹریم یارڈ ہے نا، وہ 2000 کی اس کی سبسکرپشن ہوتی تھی، تو ہمارا اپنا لوگو دکھے گا، اسٹریم یارڈ کا لوگو دکھے گا۔ تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ یہ کریں کہ کوئی ایسا پروگرام ہو، اچانک خیال آیا بیٹھے بیٹھے بچوں سے گفتگو کرتے ہوئے اپنے گھر میں بیٹی سے، تو ہوا کہ کیوں نہ ایسا پروگرام کریں۔ ایک پہلا پروگرام کیا، اس کا ہم نے گراف ڈیزائننگ وغیرہ سب خود سے کیا فوٹو شاپ پہ۔ پہلے پروگرام میں دیکھا ہوگا آپ نے کہ اس کی جو ڈیزائننگ ہے بہت ہی خراب تھی، لیکن جیسے جیسے آگے بڑھتا گیا، وہ تو ٹھیک ہو میرا بیٹا چونکہ ٹیکنیکل سائٹ کا ہے، تو اس نے مجھے وہ سکھایا، فوٹو شاپ، کہ کیسے گیا۔ آپ اس میں اپنا وہ سارا کر سکتے ہیں۔ تو نتیجہ یہ ہوا کہ ساری چیزیں ان ہاؤس تھی سارے پوسٹر بنانا، لوگوں سے رابطہ، اور لوگ تو رابطے میں تھے۔ تو وہ ایک دو لوگوں سے بات کر کے میں خود بڑا ڈپریشن میں آیا کہ سر کیا آپ بات کر رہے ہیں، کون سنے گا، کیا کرے گا؟ لیکن جب میں نے 2 3 4 پروگرام کیے، اور جو اللہ کا شکر ہے اردو والوں نے بڑا ساتھ دیا اور سنتے رہے، بہت مقبول بھی ہوا، اور وہ پروگرام بھی انوکھا تھا اپنے آپ میں۔ دیکھیے 50 100 لوگوں کے، وہ ان لوگوں کے انٹرویوز جو غیر ممالک میں بیٹھ کے اردو کا کام کر رہے ہیں، وہ سب میجر ادیب ہیں، لوگ جانتے نہیں بہت سارے لوگوں کو، ان سے رابطہ ہوا، اب وہ بہت سارے لوگوں سے رابطے میں ہیں۔ نتیجہ کیا ہوا، ان پہ مضامین آ رہے ہیں، ان پہ تحقیقی کام ہو رہا ہے۔ اور جاوید بھائی، آپ کے لیے بھی کچھ، مطلب آپ کو بھی یہ خبر دینا چاہتا ہوں کہ ہم نے جے این یو میں ابھی مہجری ادب کا ایک باضابطہ کورس لانچ کیا، بہت اور اس اچھا۔ میں آپ بھی شامل ہیں، کیونکہ آپ واہ کا ڈرامہ بھی شامل ہے۔ واہ تو واہ۔ میجری ڈائسپورا اردو لٹریچر کبھی پڑھایا نہیں،
हम्म। मैंने शुरू किया। अब मेरे एक शागिर्द हैं, एक बड़ी यूनिवर्सिटी में हैं। उन्होंने कहा कि वो मुझे कोर्स दीजिए, मैं भी थोड़ी तब्दीली के साथ शुरू। तो वो एक दूसरी बड़ी यूनिवर्सिटी में भी वो कोर्स शुरू हो। वो मुमकिन है कि आज तक बजरी अदीबों की तारीख में लिखी गई इन तमाम चीज़ों को समेट के जो मेरे इंटरव्यूज़ हैं उसको मैं चाहता हूँ किताबी शक्ल में लेकर के आऊँ, या अभी जो सारी गुफ्तगू हुई। तो ये ख्याल अचानक आया कि बैठ के सब परेशान है, ख़ास तौर पर मैं अपने तालिब इल्मों को देखता था कि ये हॉस्टल में हैं और उनके लिए कुछ है नहीं। तो राब्ते में रहते थे, तो हमारे तालिब इल्म बैक एंड पे हमेशा मौजूद रहते थे। तो ये हुआ उससे कि हमारे तालिब इल्म भी जुड़े, हमारे दोस्त अहबाब भी जुड़े। और हर हफ्ते मतलब 2-3 इंटरव्यू भी करता था, और 15 दिन में हफ्ते में एक बड़ा बड़ा प्रोग्राम भी किया। कितने बड़े प्रोग्राम हो गए उस बहाने, बड़े अच्छे अच्छे प्रोग्राम हो गए। उनमें से 2-3 प्रोसीडिंग की बजाता किताबें आ गई वाह। उन प्रोग्रामों की। हम्म। जैसे हिंदी उर्दू तहकीक समत और रफ्तार, वो किताब आई। 2019 की तख्लीकात पर किताब आ गई। तहकीकी मज़ाम 3-4 किताबें आ गई उन सेमिनारों की, जो लॉकडाउन में मैंने करा, वो किताब आ गई। मेरे वेबसाइट पे भी मौजूद है, वर्ल्ड उर्दू एसोसिएशन के वेबसाइट पे भी वो किताबें मौजूद है। वाह वाह वाह। तो ये अचानक ख्याल आया और बहुत मकबूल हुआ। और कुछ लोगों ने जिन्होंने मुझे बड़ा ये कहा था कि कहाँ आप हैं, अब वो लोग बाद में देख के हैरत ज़दा हुए। और फिर इत्तेफाक से मैं उनको ले भी नहीं सका बाद में अपने प्रोग्राम में। अच्छा, ये जो डायस्पोरा लिटरेचर की बात करें कि उर्दू में वाकई ये देर से सिलसिला शुरू हुआ। पंजाबी में गुरमुखी में बहुत पहले से है, और अभी लेटेस्ट बताऊं कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी गुजरात, वहाँ इंग्लिश डिपार्टमेंट में प्रोफेसर शिजाउद्दीन है, यंग बंदा। और प्रोफेसर शिजाउद्दीन ने हमारे ड्रामों का इंग्लिश तर्जुमा जो है हिजरत के तमाशे का, वो कोर्स में लगाया हुआ। तो डायस्पोरा बहुत पे बड़ा काम कर रहे हैं वो लोग भी। हिजरत के तमाशे यहाँ पे जेएनयू के कोर्स में डायस्पोरा में शामिल हाँ, बिल्कुल होना चाहिए, बिल्कुल। काफ़ी है। हमें लग रहा था कि उर्दू वाले ये कब करेंगे, मुझे इसका इंतज़ार था कि नहीं, इंग्लिश हम ये में हो देखिए, गया। हमने कनाडा में उर्दू फिक्शन पे काम कराया, आप वहाँ राइट, मौजूद हो, आप बिल्कुल उस तहरीर के मकाने में बिल्कुल मौजूद हो। तो बिल्कुल। मैं ये अर्ज कर रहा था, जावेद भाई देखिए, हमारे वहाँ उर्दू की बस्तियाँ एक किताब आई, एक तो आई नारंग साहब ने। मैं एक बात है, मिस्र में 7 यूनिवर्सिटी में उर्दू पढ़ाई जाती है। तकरीबन 200 अरबी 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 नस्ल, अरबी नजाद उर्दू का उर्दू साथ पढ़ मौजूद है दिया। ना, अरबी। और तकरीबन हजारों की तादाद में तलबा और तलबात मौजूद है। किसने मुतारिफ है आज तक, किसी ने नहीं लिखा। हैरत है। हाँ, किसी ने नहीं की बात। क्यों नहीं लिखा? हमें एतराफ करने में डर क्यों लगता है? भाई उर्दू के काम कर रहे हैं, उनमें से बेशतर असातिज़ा वो हैं जिन्होंने उर्दू की किताबों को अंग्रेजी में वो अरबी में तर्जमा किया। और वाह। वहाँ हुकूमत का एक इदारा है, जैसे हमारे वहाँ कौमी कौंसिल है, वैसे उनका दारुल तर्जमा की कौंसिल है, वहाँ किताबें छपी हैं। तो हम्म। उर्दू को अरबी में तारीफ कराया। इतनी इतनी खिदमात हैं, इतने अहबाब हैं। तो कम से कम हौसला अफजाई के लिए वो देखते हैं हमारी तरफ, हम कि क्या जहाँ करें। उर्दू पढ़ाई जाती है हमें देखें तो पढ़ें। और हम्म। मैंने आने के बाद मुस्तकिल लिखा उन पर, उनको बुलाया, है ना। तकरीबन आधे से ज्यादा असातिज़ा जो वहाँ हैं उन सबको बुलाया है, और उनको मुतारिफ कराया। मतलब मैंने एहसान नहीं किया, लेकिन मैं ये जरूर कहता हूँ कि एतराफ़ किया। और मैं यही चाहता हूँ कि अदबी दुनिया उनका एतराफ़ करे जो बाहर रह करके गैर मुल्कों में उर्दू जबान और उर्दू तहजीब को बढ़ावा देते हैं। उनको तो बुलाना चाहिए, बात करनी चाहिए। महमूदा कुरैशी साहिबा आगरा से आपको सलाम कर रही हैं, और ये शिकवा नहीं, आप पे फख्र कर रही हैं कि साहब इतना काम आप करते हैं तो कैसे करते हैं। तो जानना चाह रही हैं कि आप खाते क्या हैं। अल्लाह जो रिस्क देता है वो खाता हूँ। लेकिन एक बात है, देखिए ऐसा है कि अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने पहले कहा कि चूंकि घर के बहुत सारे काम जो हमें करने चाहिए थे वो हमारी बेगम उस जिम्मेदारी को उठा लेती हैं, बच्चे उठा लेते हैं। तो घर का माहौल अगर बहुत ही पीसफुल ठीक है हो जी। और आपको कॉपरेशन मिल रही है, तभी आप काम कर सकते हैं, वरना नहीं कर सकते। नहीं कर तो सकते। इसमें हमारा ही सिर्फ नहीं है, मेरे पूरे घर के तमाम अफराद की, मतलब कह लीजिए कि वो मिली सब जुली। शामिल है। तो और डॉक्टर एक जज्बा शहनाज, है, तो जज्बा है तो इसलिए करता हूँ। यू आर लकी, ऐसी बात नहीं है। नहीं, नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह हमें भी ये सपोर्ट हासिल है। जी। अल्हम्दुलिल्लाह। तो डॉक्टर शहनाज कादरी साहिबा मेरे ख्याल में कश्मीर से देख रही हैं, आपको सलाम कह रही हैं। अरे गुनाह और माफी है, फैन हम्म, है वो। हम्म, आप जानते हैं डॉक्टर साहब की बेगम जफर है। आलम भाई फरीदाबाद से देख रहे हैं और सलाम कह रहे हैं। अच्छा, एक मिनट एक मिनट एक दोस्तों, मिनट। प्लीज सवाल छोटा करें और कमेंट लंबा ना करें, क्योंकि पढ़ने का वक्त नहीं, प्रोग्राम का टाइम ज़्यादा हो रहा है। और
اچھا، ایک مزے کی بات یہ ہے کہ آن لائن آپ نے شروع تو کر دیا حضرت، اور سبوں کو ڈپریشن سے نکال بھی دیا، مگر شروعات کرتے ہی جیسے ویبینار اور آن لائن مشاعروں کی باڑھ آ گئی جی سر، پھر وہ اسکرین پہ نظر آنے لگا کہ مت پوچھیے. لوگ کہتے ہیں کہ ان سب کی جزا سزا آپ کے سر، کچھ بتائیں کہ نہیں نہیں نہیں، پھر اس میں ہوتا کیا ہے، میں نے شروع کیا، وہ بڑے بڑے اداروں نے شروع کیے ہے نا. پھر اس کے بعد اب ظاہر ہے دیکھیے ہر، لیکن وہ ہمیں اور آپ کو طے کرنا ہے نا، کہ کون سا پروگرام دیکھنا ہے، کس پروگرام میں جانا ہے. آج بھی دیکھیے یہ ہمارے بہت سے ادارے ہیں جو آن لائن پروگرام کرا لیتے ہیں. میں جس پروگرام میں جاتا ہوں میں پہلے ہی کہتا ہوں دیکھیے آن لائن کے بھی کچھ نارمس ہوتے ہیں. یہ نہیں کہ سرٹیفکیٹ دینے کے لیے آپ نے بیٹھا. پہلا نام یہ ہے کہ جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں باضابطہ، جیسے ہم آفس جاتے ہیں ہے نا، پراپر ڈریس میں ویڈیو آن کر کے آپ بیٹھیے. اگر نہیں بیٹھ سکتے تو آپ چلے جائیں ہے نا، چاہے 10 لوگ ہوں. ہم معلوم تو ہو کہ میں کس سے بات یا کروں. بالکل کل میں جوائن کر کے کوئی موٹر سائیکل چلا رہا ہے، کوئی ناشتہ کر رہا ہے، اور آوازیں بھی آتی اس طرح سے. لیٹے اچھا ہوئے ہیں. در مزے کی بات یہ کہ کٹ ہاں، لیٹ. الگ الگ. اچھا لوگ جانتے نہیں ابھی بھی، یعنی ان چیزوں سے واقف نہیں. ایک بات، دوسری بات سنجیدگی اس لیے نہیں ہے کہ زیادہ تر وہ لوگ احباب ہمارے ہیں پروگرام بڑا بڑا کر رہے ہیں، معلوم ہے سر آپ تھوڑی دیر میں یہ کٹ جائے گا، آپ دوبارہ آپ جوائن کر لیجیے گا. کیوں؟ آپ کیا 2,000 روپے میں اس کا سبسکرپشن نہیں لے سکتے؟ کیوں آپ اس طرح سے چیزیں کر، آپ ریکارڈ نہیں کر پا رہے؟ تو یہ ضرور ہوا کہ اس کے بعد بہت سارے لوگ ایسے آئے جس میں غیر سنجیدگی آ گئی ہے نا. لیکن کم از کم چلو کچھ تو ہو، نئی کچھ چیزیں تو ہو لوگ گیا. سیکھ رہے ہیں. ثروت خان کہہ رہی ہیں کہ ملک کی مختلف یونیورسٹیز میں وزٹنگ ہیں، اس پر گیسٹ فیکلٹی سے کام چلایا جا رہا، ویکنسیز ہیں اس پر گیسٹ فیکلٹی سے کام چلایا جا رہا ہے. اس صورتحال کے مطابق آپ کیا کہیں گے؟ یہ بہت ہی افسوسناک ہے، اور آنے والے دنوں میں تو صرف گیسٹ فیکلٹی ہی رکھی. اوہو. جو آنے والے دنوں میں تو کانٹریکچوئل ہی اسٹاف. ابھی جو اشاریہ جو عندیہ مل رہے ہیں، اللہ. اچھا. یا جو اندازہ ہو رہا ہے کہ اب تو آنے والے دنوں میں اب مزید صورتحال خراب ہوگی. اردو کے ساتھ ساتھ دوسری زبانوں کے ساتھ بھی یہی حال ہے. ایسا نہیں ہے کہ کہ اردو اردو کے کے ساتھ. ساتھ. میں جس یونیورسٹی میں ہوں یہاں بھی جگہیں خالی ہیں. پہلے اس کی جگہ پہ گیسٹ فیکلٹی مل جاتے تھے، ڈی یو میں مل جاتا ہے، جامعہ میں مل جاتا ہے، جے این یو میں نہیں مل رہا. تو ہم، اور بھی بہت ساری یونیورسٹی میں. تو اس سے دو بڑا نقصان ہے. ایک تو اس بچے کا نقصان ہو رہا ہے، استحصال ہے وہ، پوری جوانی ختم ہو بالکل جاتی ہے. استحصال. جی عارضی سر. ملازمت میں پوری جوانی. ہم، اب اس کے سر پہ تلوار لٹکی ہوئی ہے، پڑھانا بھی ہے اور غیر یقینی صورتحال بھی ہے. کیا ہوگا؟ ہم، کیا ہوگا؟ تو ایسی صورت میں ان سے بہت زیادہ توقع کرنا یہ بہت مشکل بات ہے ایک. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس طرح سے معیار تو گرے گا ہی. اور یہ ہو رہا ہے جدھر چلے جائیں، جہاں جائیں. دلی جیسے شہر میں جو دارالسلطنت ہے، یہاں بھی دیکھیے کہ کتنے، دہلی یونیورسٹی میں لاکھوں کی جو تعداد ہے طالب علموں کی، وہاں سینکڑوں میں اساتذہ ہیں جو عارضی طور پر کام کر رہے ہیں مستقل رہے ہوئے. میں ابھی ان کے وہاں ادے پور سے ہو کے آ رہا ہوں. جس یونیورسٹی میں رہ کر کے سرور صاحبہ نے اتنا کام کیا، اب وہاں کوئی نہیں ہے، وہاں عارضی ہے. لیکن یہ سرور صاحبہ تنہا ہے جو وہاں ادے پور میں اردو کام کالم کر رہی بلند ہیں، کافی کر رہے ہیں. کر. یہ کیا ہے وہاں کے طالب علموں کو کہ اب آپ اس وراثت کو سنبھالیے. یہ افسوسناک سوچ، یہ ہونا نہیں چاہیے. اب اچھا، ظاہر ہے کہ بہت یہ بڑا سارے. مسئلہ ہے، حکومت کو توجہ دینی چاہیے. ہر کارنر سے اگر آواز جائے، لکھا جائے، بولا جائے، ای میل کیے جائیں، خطوط لکھے جائیں، شاید کہیں اثر ہو حکومت پر اور یہ کام. تکنیکی وسائل پر اور ہم ڈیجیٹل اس کی بات کر رہے ہیں، مگر جو چیزیں دوسرے اس میں موجود ہے سافٹ ویئر، اردو میں ان پیج سافٹ ویئر کی اپڈیٹ ہوئے زمانہ ہو گیا. آج بھی لوگ اس کی میرے خیال میں پائریٹڈ کاپی انڈیا میں اور پاکستان میں چلا رہے ہیں. اکیڈمیز جو ہیں اگر وہ نہیں بھی کر رہی ہیں، این سی پی ایل کو یہ کام میرے خیال میں کرنا چاہیے کہ اردو سافٹ ویئر اچھا لانچ کریں. جی، آپ کا کیا دیکھیے خیال؟ میں، اچھا آپ نے یہ سوال بہت اچھا کیا اور ہونا چاہیے. دو باتیں میں کہتا ہوں ان پیج کے بارے میں. ان پیج ایک تو غیر بہت ہی نان پروفیشنل طریقے سے اس نے لانچ کیا، بڑا اچھا سافٹ ویئر. لیکن ایک بات اور کہتا ہوں کہ ان پیج نے ہمیں کم از کم 10 سال پیچھے کر دیا ہاں، کمپیوٹر 10 سے ٹیکنالوجی. زیادہ. بالکل. اچھا یہ بات جب میں نے ایک بڑے مجمع میں کہی تھی تو کچھ لوگ مجھ پر معترض بھی ہوئے. بعد میں جب میں نے دوسری مجلس میں اس کو سمجھایا، تو ایک تو یہ ہے کہ دیکھیے میں نے بھی پیج خریدا ہوا ہے میرے پاس ہم، ہے نا. اب میں کسی کو اپنا
उस ओरिजिनल पेज में भेजता हूँ, कहते हैं सर ये खुल ही नहीं रहा है, दोबारा हम्म। भेजिए। है ना। मैं उनको कहता हूँ वर्ड में भेज रहा हूँ, अब तुम चेंज कर लो। हम्म। अब चेंज करते हैं तो मजमून सत्यानाश कर देते हैं। हम्म। है ना, कहीं इधर से उधर तारीखें बदल जाती हैं। तो एक तो ये है कि अभी उसका जो लेटेस्ट, अब ये देखिए मैंने जो 2014 या 15 में खरीदा, वो तकरीबन 9,000 का था, डोंगल के साथ होता है, पेन हम्म। ड्राइव के साथ। सबसे बड़ी खराबी क्या है, उसमें कई चीजें, अगर आप ताम लिखिए तो वो बाम हो जाता है, हम्म। नरगिस लिखिए नरगिस हो जाता है, कई। अब होना ये चाहिए था कि उसमें अपडेशन होता, हम्म। अपने आप अपडेट होता। तो चूंकि डोंगल के थ्रू है, इसलिए अपडेट होगा। अब उन्होंने अभी 17,000 का बेच रहे हैं। अब अभी लेटेस्ट उसकी कीमत 21,000 हो गई। वो ये कहते हैं कि मैंने इसको अपडेट कर दिया। अपडेट दो चीजों में किया है। एक तो ये किया है कि बराह रास्त आप जो है यूनिकोड में उसको कन्वर्ट कर सकते हैं, यूनिकोड को इन पेज में कर सकते हैं, ये तो किया है उन्होंने। ले और ई बुक बना सकते हैं, लेकिन मैंने वो खरीदा नहीं तो मुझे मालूम नहीं वो कितना है। तो इन पेज एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो पब्लिशिंग सॉफ्टवेयर, आप इन पेज वो कंफर्टेबल नहीं है ना कि तमाम सॉफ्टवेयर में आप उसके जरिए काम कर सकते। तो इन पेज को आप ये समझ लीजिए कि वो एक कंफर्टेबल है। अच्छा, वो आपको एक बात बताता हूँ, एक नाम नहीं लूंगा चूंकि ये नाम नाम नहीं लेना चाहिए। एक साहब है, उन्होंने ये ऑफर दिया इन पेज वालों को कि आप मुझे अपनी टेक्नोलॉजी भेज दीजिए, आप बताइए क्या खरीदें। और मैं ये चाहता हूं कि इस इन पेज को माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की तरह या उससे टाई अप करके उसमें मर्ज कर दूं। है ना, बिल्कुल। वो तैयार नहीं। अब रही बात, आपने कहा एनसीपीएल, एनसीपीएल ने हमेशा हर साल अपने सेंटर के लिए उनसे, यानी एक सेंटर में 10 कंप्यूटर होते हैं तो 10 डोंगल खरीदता है। देखिए अगर 10-10 हजार मान लिए तो लाखों रुपए, तो करोड़ों रुपए का इनपेज हम लोगों ने खरीदा है। लेकिन हमारी जो तवक्कात इनपेज के साथ थी, वो इनपेज अभी तक मुकम्मल नहीं करा। 21,000 का डोंगल आज आप खरीद लीजिए, खरीदने के बाद अगर उसमें कोई खराबी है तो अपडेट नहीं दे, अपडेशन ही नहीं उनके पास, अपडेट ही नहीं करते। अब मैं ये कहता हूँ पुराना मुझसे ले लीजिए और नया दे दीजिए, वो भी नहीं करते वो। तो अब ये प्रोफेशनलिज्म नहीं है ना इनके साथ। अब ये देखिए कि मैंने पहली दफा, यानी शुरू शुरू में मुझे भी चूंकि बहुत अंग्रेजी नहीं आती थी, तो रोमन में ईमेल करता था, तो उर्दू में क्यों नहीं कर सकता। 2006 की बात बता, उस वक्त माइक्रोसॉफ्ट में सारे कंप्यूटर में उर्दू फॉन्ट इनेबल नहीं थे। अगर आप उर्दू में लिखते तो आपके कंप्यूटर में अगर जाता या मेरे में आता तो वो लोग नहीं पढ़ सकते। मैंने पाकिस्तान में pakdata.com है, उन्होंने उर्दू माहिर बनाया था जो कंफर्टेबल था माइक्रोसॉफ्ट वर्ड से। उस जमाने में मैंने 6,000 रुपये में खरीदा, 2006 की बात है ना। और उस तरह से मैंने ईमेल लोगों को लिखना शुरू किया उर्दू में, अपने कंप्यूटर पर उर्दू लिखना शुरू किया। तो लोग हैरत करते थे कैसे लिख रहे हैं। तो मैं उसको उसमें कन्वर्टर था वो भेजता रहता था। फिर पायरेटेड सॉफ्टवेयर आया तो हमने कहा इसी से काम चलाओ। फिर हमने कहा कि करल्प वालों ने, जो कि टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी है, उन्होंने फ्री सॉफ्टवेयर अपने वेबसाइट पर डाल रखी है। वो हम लोगों को निशानदेही हमने की, बहुत सारे लोगों को। तो आहिस्ता आहिस्ता अब रिवाज में आया, और अल्हम्दुलिल्लाह ये अब लिखा जा रहा है। मैंने कपिल सिब्बल साहब के ज़माने में अपने लैपटॉप को खोल करके उनसे कहा कि सर हम उर्दू तो लिखते हैं, लेकिन हिंदुस्तान के जरिए नहीं लिखते, पाकिस्तान के जरिए लिखते। कैसे? चौंक गए। बहुत चौंक गए। मैंने कहा ये बड़ी बात। देखिए, मैंने ये कीबोर्ड दिखाया, उर्दू पाकिस्तान। मैंने कहा हम लोग यही करते। हम्म। तो उन्होंने कहा, वो समझ गए। उन्होंने कहा क्या चाहते हैं, हमने कहा उर्दू इंडिया आना चाहिए। ये हम्म। उर्दू इंडिया जो आया काउंसिल के जरिए आया, मेरे ज़माने में आया। अच्छा। 13 उर्दू के फॉन्ट हमने डेवलप करवाए थे, 13। और ये उर्दू इंडिया की बोर्ड है ना। और ये जो आज गूगल पे उर्दू भारत लग लिखा हुआ नजर आ रहा है, ये उस जमाने में एनसीपीएल के ताउन से मिनिस्ट्री ऑफ टेक्नोलॉजी ने, कपिल सिब्बल इत्तेफाक से एचआरडी मिनिस्टर भी थे और मिनिस्ट्री ऑफ टेक्नोलॉजी थे, यही जुमला था। उस वक्त के बहुत सारे लोग जो मौजूद हैं वो जानते होंगे। जब ये मैंने कहा तो सेक्रेटरी ने कहा आप क्या कह रहे हैं। मैंने कहा यही कह रहा हूँ, देखिए उर्दू पाकिस्तान है, उर्दू भारत होना चाहिए। उर्दू भारत अब आप देखिए गूगल में जाकर के, अपने आता कीबोर्ड है। में उर्दू भारत भी आता है, उर्दू पाकिस्तान भी आता है। ये बड़ी बात। उसी जमाने में नोकिया को बुलवाया था, मैंने कहा सर उर्दू इतने इतनी बड़ी तादाद है, 15 करोड़ में कहा आबादी पढ़ती है उर्दू, है ना, ऐसे ही हमने कहा। और उसको तो इश्तार में छापा भी था, 26 जनवरी के इश्तार में 15 करोड़ छापा भी था। तो सिब्बल साहब से मैंने कहा कि सर इस कंप्यूटर उसमें हम उर्दू नहीं लिख पाते। तो उन्होंने नोकिया वालों को, सैमसंग वालों को बुलाया था, और बाकायदा अपने वहाँ मिनिस्ट्री में मीटिंग कराई। और उस वक्त फिर इनके ये इनेबल किया उन्होंने। आहिस्ता आहिस्ता अब तो हर डिवाइस में, अब तो अब है। तो हर डिवाइस में, उस वक्त नहीं था। हम्म। अच्छा साहब, गुलनाज आज़मी साहिबा मिस्र से देख रही हैं, मगर अब
سوالات ہم نہیں لے سکتے کیونکہ ٹائم صرف 1 گھنٹہ زیادہ ہو گیا۔ ایک جی ایک گھنٹے کی جگہ 2 گھنٹے ہو چکے ہیں۔ اور جی۔ شروع میں ہمارے ایوب بھائی نے جو کہا تھا بالکل صحیح تھا کہ آپ کہاں پروگرام لے کے بیٹھے ہیں، ہاں اور واقعی بہت بہت خواجہ صاحب کا جو پروگرام ہے یہ 1 گھنٹے میں نہیں ہوگا۔ ہوں، اور چلیے صاحب، اس کو ہم ریپ اپ کریں گے جی۔ کہ قبلہ سکون کے لیے آپ کیا کرتے ہیں؟ پرسکون ہیں آپ؟ ہمیشہ الحمدللہ نیند آتی ہے، پرسکون ہو جاتا اچھا ہے۔ ویسے اپنے اردو کے احباب سے ملاقاتیں، اچھے پروگرام میں شرکت، اچھے نوجوانوں سے خاص طور پر جب میں دیکھتا ہوں کہ وہ بہت اچھا پڑھ لکھ رہے ہیں، بہت اچھا لکھ رہے ہیں، تو یہ بہت سکون ملتا ہے اور لگتا ہے کہ واہ، یہ زبان اور یہ تہذیب آپ کو پڑے گی۔ اسی لیے میں ہمیشہ نئی نسل کو ترجیح دیتا ہوں کہ کسی نہ کسی طور پر وہ آگے بڑھیں، چاہ کے کرنا تو انہیں کو ہے۔ ہم لوگ تو الحمدللہ ہم لوگوں نے جتنا کیا اس سے زیادہ اللہ نے اس کا صلہ دیا، ان سے زیادہ واہ۔ اللہ نے صلہ۔ آج کا آخری سوال انوار الحق بھائی دلی سے دیکھ رہے ہیں اور آپ کو سلام کہہ رہے ہیں، وعلیکم السلام اور جناب۔ ساجد پرویز بھی کولکتہ سے مبارکباد آپ کو دے رہے ہیں۔ سکسیس یعنی کامیابی آپ کے نزدیک کیا ہے؟ خود کو کامیاب تصور کرتے ہیں آپ؟ دیکھیے میں بالکل الحمدللہ میں دیکھیے اس لیے کہ میرا یہ مقصد تھا، شروع سے میں چاہتا تھا میں استاد بنوں۔ شکر میرے والد استاد تھے، میں بھی چاہتا تھا استاد بنوں، لیکن یہ خواب نہیں تھا اتنا اوپر پہنچ جاؤں گا، یہ اللہ کا کرم ہے۔ تو ایک تو اللہ نے سب سے بڑی یونیورسٹی میں پہنچایا، وہ خواب کی تکمیل ہوگی۔ دوسرا یہ کہ جس زبان اور تہذیب سے جڑا ہوا ہوں، اس کے لیے اللہ نے مجھ سے بہت ساری خدمات لے لی ہیں، لے رہے ہیں، ہے نا؟ اور میں کوشش کرتا ہوں اپنے طور پر، اور اس سے زیادہ اردو کے حلقے سے مجھے پذیرائی ملی، عالمی سطح پہ پذیرائی ملی، طلباء کی جانب سے، احباب کی جانب سے، اساتذہ کی جانب سے، تو اس سے بڑا سکون اور کیا ہو الحمد سکتا ہے؟ اللہ کا جتنا بھی شکر ادا کروں بہت کم ہے، اور اپنے احباب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اپنے طالب علموں کا بھی، اساتذہ کا بھی، اور تمام اردو والوں کا، کہ ہمیں عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ یہ اس سے بڑی چیز اور اس سے بڑی نعمت اور کچھ نہیں ہو سکتی۔ تو ہمیشہ میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں، اور یہی میری تسکین اور یہی کامیابی میری اور میرے سکون کا سبب۔ زندگی سے کوئی گلا، اینی ریگریٹس؟ کبھی نہیں، الحمد الحمد للہ۔ للہ۔ مکرمی و معظمی خواجہ کرام الدین بھائی، آپ کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ۔ آپ نے نہ صرف اپنا قیمتی وقت عنایت کیا بلکہ اردو کی آبیاری کے لیے مفید جانکاری بھی دی۔ دوستوں، آپ سب کا بھی فرداً فرداً شکریہ۔ ہر شنبہ یعنی سیٹرڈیز کی میری صبح اور آپ کی شام، آپ نہ صرف ہماری آوارگی کو وقار بخشتے ہیں بلکہ اپنی دوستی کا بھرم بھی رکھتے ہیں۔ اپنے احباب اور اردو کے تازہ دم شہ سواروں کو آوارگی پر راغب کیا کریں، ساتھ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنے کا ہنر بھی سکھایا کریں، اور کیونکہ دل سے دل کو راہ اور چراغ سے چراغ تا دیر روشن رہا کرتا ہے۔ آپ کی محبت ہے، سلام ذرا مختصر کیا کریں اور کامنٹس جو ہیں لمبے نہ کیا کریں۔ تو اگلے 2 مہینے میں سفر پہ ہوں، تو انشاءاللہ جو دلی میں لوگ ہیں، جو جے پور میں ہیں، جو ادے پور میں ہیں، ان سبوں سے ملاقات ہوگی۔ اور 40 بابا ایک چور پارٹ 2 اور مائی سن رضی از آٹسٹک، یہ الحمدللہ یہ 2 کتابیں ہماری دلی بک فیئر میں ریلیز ہو رہی ہے، اور احباب سے دعا کی گزارش۔ اور اب تو جاتے ہیں بتکدے سے میر، پھر ملیں گے اگر خدا لایا۔ بہت ذرا شکریہ۔ ذرا سا انتظار کریں، میں اسے ریپ اپ کر دوں۔ دوستوں، نوازش، کرم، خوش باش۔